जब दिन चल रहा हो बिजी और चाहिए थोड़ा ब्रेक। आई नीड अ ब्रेक। तो सुनिए डिलाइट डिलाइट विद आरजे मावश खान, संडे टू थर्सडे 12 to 3 PM। रेडियो वही अपना FM 107। जी लिस्टनर्स, वेलकम बैक। और हमारे साथ खालिद हमीद साहब मौजूद हैं, उनको वेलकम करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खालिद साहब कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आपको और आपके तमाम सुनने वालों को बहुत बहुत सलाम मेरी तरफ से। बहुत बहुत वालेकुम सलाम भी, और बहुत बहुत उसके साथ शुक्रिया। थैंक यू सो मच, आपने हमें अपना टाइम दिया। और सब हमारे लिस्टनर्स, स्पेशली जो पाकिस्तान से जिन लोगों का ताल्लुक है, वो लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं इस वक्त कि आपको हमेशा देखा करते थे 9 बजे की खबरों में, आपका होना ज़रूरी हुआ करता था। तो आज बड़ी अच्छी हमारी मेमोरीज रिकॉल होने वाली हैं सारी। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे याद किया और अपने सामीन से मिलवाने का ये एहतमाम किया, तो ये मैं भी आपके लिए बहुत शुक्रिया कहता हूँ, मशकूर हूँ, बहुत शुक्रिया। जी सर, तो माशाल्लाह से आपने बहुत अरसे आपने न्यूज़ कास्टिंग की, पीटीवी से आपका सफ़र शुरू हुआ था, और अभी भी आप वॉइस ऑफ अमेरिका पे इस वक्त अपनी जो ड्यूटीज़ हैं वो अंजाम दे रहे हैं। पीटीवी से पहले मैं रेडियो पाकिस्तान से मेरा सफर शुरू हुआ था, असल में बच्चों के प्रोग्राम से, और फिर मैं अनाउंसर बना और फिर टीवी पे आया तो खबरें पढ़ी, और तो जाहिर है टेलीविजन से ज्यादा आप शनासा हो जाते हैं, लोग आपको देखना शुरू कर देते हैं, तो इसलिए लगता यही है कि मैंने सफर वहां से शुरू किया, लेकिन सफर मेरा पहले से शुरू हो गया था। अच्छा। और टीवी पे मैं प्रोमिनेंट हुआ, यानी मशहूर हुआ ज्यादा। मतलब टीवी की वजह से, पीटीवी की वजह से आप हमेशा सब लोगों को याद रहते हैं। तो सर यही मैं जानना भी चाह रही होती हूँ, अपने शो में हमेशा हर गेस्ट से मेरा जो पहला सवाल होता है वो यही होता है कि ये जो सफर है वो शुरू हुआ कैसे था। अगर हम पूरी शुरू से बात करें, बचपन से आपकी बात करें, कि शौक था शुरू से खबरें पढ़ने का, या फिर ये इत्तेफाकन हो गया कि आप इस फील्ड में आ गए? नहीं, सब कुछ इत्तेफाकन होता है। मैं जाहिर है उस जमाने में ना कोई कैरियर प्लानिंग होती थी और ना कोई ऐसा हमारे जहन में था, बस वो घर का माहौल भी कुछ ऐसा था कि उर्दू अच्छी थी। मेरे वालिद अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से तालीम याफ्ता थे, मेरी वालदा बहुत अच्छे घराने से थी, तो अच्छी उर्दू बोली जाती थी घर में। और फिर मैं बाकायदा मेरी तरबियत इस तरह शुरू हुई कि मुझे कुरान पढ़ाने के लिए भेजा गया। फिर वहां से स्कूल गए तो स्कूल में भी अच्छे असातिज़ा मिले। मैं तकरीरी मुकाबलों में आया, और तकरीरी मुकाबलों ही से फिर रेडियो पे हम बच्चों के प्रोग्राम में गए, और बच्चों के प्रोग्राम में फिर उन्होंने मुझे सिलेक्ट कर लिया, और मैं बाकायदा से बच्चों के प्रोग्राम में शामिल होने लगा। और कोई 3-4 साल 5 साल के बाद मुझे वहाँ अनाउंसर की एक जगह मिल गई, तो मैं अनाउंसर बन गया, और यूं सफर शुरू हुआ मेरा। और फिर जब टेलीविजन आया तो हम टेलीविजन में चले गए, और फिर वहाँ मुख्तलिफ ड्रामे और कमेंट्रीज और ये करते करते खबरों में आ गए, तो खबरें शुरू कर दी। बस ये इस तरह सफर शुरू हुआ है। सही सही। तो आपने ड्रामा भी किया है यानी? हाँ, ड्रामे बहुत किए, खास तौर पे रेडियो पे मैंने बहुत सदाकारी की, और हमारे मरहूम नूर अहमद उस्ताद थे, वो हमसे बहुत अच्छे प्लेस करवाते थे, रेडियो पे सदाकारी थी। और मेरी यही ख्वाहिश थी कि मैं टेलीविजन पे भी ज्यादातर अदाकारी की जौहर दिखाऊं अपने, और कुछ शुरू में किया भी काम, थोड़ा बहुत काम किया। एक प्लेटफॉर्म सीरीज थी, वो जरा उसमें काम किया, एक और कई ड्रामों में काम किया, लेकिन वो बड़ा मुश्किल सफर था, यानी मुझसे हो नहीं पाता था, क्योंकि वो उसमें वक्त बहुत ज्यादा लगता था, यानी बड़ी मेहनत तलब काम है जो अदाकारी है, ये बहुत ज्यादा। तो फिर मैं और उस वक्त ये था कि चूंकि कम उम्र थे, आवाज तो ठीक थी, लेकिन शक्ल जो थी वो थोड़ी सी इमेच्योर थी, तो कोई बड़े अच्छे रोल, प्रोमिनेंट रोल नहीं मिलते थे। उससे भी मुझे कुछ मायूसी हुई, और मैंने कहा नहीं, मैं आवाज ही में ज्यादा अपना वो करता हूँ। तो आवाज की वजह से फिर मैंने डॉक्यूमेंट्रीज जो थी उनकी बैकग्राउंड वॉइस दी, और फिर उसी हवाले से मैं खबरों में चला गया। और खबरों में जब पहले 5 मिनट की खबरें पढ़ी, फिर खबरनामा जब शुरू हुआ तो उसमें मुझे सिलेक्ट कर लिया गया, और यूं वो एक बिल्कुल एक मुख्तलिफ लाइन शुरू हो गई, जो कि मेरी सदाकारी से और अदाकारी से मुख्तलिफ थी।
खबरों की लाइन शुरू हो गई। अच्छा, तो सर क्या उस वक्त आपकी एज क्या थी जिस वक्त आप जिक्र कर रहे हैं कि थोड़ी इमेच्योर सा कुछ था? 17-18 साल की उम्र थी मेरी, और मैं कॉलेज में अभी दाखिल हुआ था। तो वो मुझसे कहते थे तुम कोई मूछें लगा लो थोड़ी सी कुछ आगे मुझे, हम कैसे तुम्हें स्क्रीन पर भेजें। तो वो मैं फिर 2-3 साल इस तरह के गुजर गए। तो मैं ज्यादातर बैकग्राउंड में रहा, मौसम का हाल पढ़ दिया, कभी ये जो फिल्में होती हैं उनके पस मंजर, आपस पर्दा, उनकी आवाज दे दी। तो ये सब करता रहा। फिर 2-3 साल के बाद मुझे चांस मिला कि मैं फिर खबरों में आया। ग्रेट, जबरदस्त, मतलब मुस्तकिल मिजाजी है इसमें। और ये बड़ी बात है कि आपकी उस वक्त आवाज मैच्योर थी, क्योंकि नॉर्मली 17-18 साल की उम्र में आपकी आवाज भी वो पुख्तगी नहीं आती आवाज के अंदर, वो भी थोड़ा सा बचपना सा फील हो रहा होता है आवाज में। हाँ, लेकिन वो चूंकि मैं बच्चों के प्रोग्राम में था ना पहले, तो उसकी वजह से मुझे माइक पे बोलना और ये सब तो आ गया था। तो जब मैं अनाउंसर बना रेडियो का, तो वो जाहिर है मैच्योरिटी आ जाती है, आप फिर अनाउंसर बन जाते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स की अनाउंसमेंट कर रहे हैं और आवाज को सुन रहे हैं और हेडफोन लगा के, और अपने आप को, मतलब शौक भी बहुत था तो माइक के आगे बैठने का और ये कि हेडफोन से अपने आप को सुनने का। तो वो ये भी सिलसिला था, इसलिए तो बस वो मैच्योरिटी तो आ गई थी, आवाज में तो आ गई थी। लेकिन जाहिर है अब चेहरे को मैं कुछ कर नहीं सकता था जैसा था वैसे ही था। सही सही। और पर्सनालिटी तो खैर आपकी बहुत जबरदस्त है, हम शुरू से ही आपको देख रहे हैं, लेकिन वही चीज है कि उम्र उस वक्त बहुत कम थी, तो इस वजह से ये होता है। और फिर ये भी कहा जाता है ना कि आपको जहाँ किस्मत ने पहुंचाना है, जो आपके लिए तय हुआ हुआ है, तो होता वही है। असल बात वही है कि आपके लिए रास्ते बनते चले जाते हैं। अब ये देखिए ना कि मैं पिंडी और इस्लामाबाद, मेरी पिंडी में पैदाइश हुई, तो वहीं कॉलेज और स्कूल ये सब कुछ वहां चलता रहा, फिर रेडियो भी वहीं। तो बहुत से लोग मुझे कहते थे कि तुम अगर लाहौर चले जाओ या कराची चले जाओ तो तुम्हारे लिए अच्छे चांसेस हैं वहां पर। तो मैं कहता था नहीं, जो है देखते हैं ये। तो अल्लाह ने ये किया कि टेलीविजन फिर लाहौर में पहले शुरू हुआ, तो वो फिर 68-9 में इस्लामाबाद आ गया, तो वहां मेरा सिलसिला शुरू हो गया। फिर थोड़े अरसे के बाद 73 में रेडियो पाकिस्तान का जो न्यूज का शोबा था वो पूरा का पूरा इस्लामाबाद शिफ्ट हो गया। जितने अमला था सारा वहां आ गया, तो उनको भी जरूरत पड़ी कि खबरों में, तो उन्होंने फिर मुझे बुला लिया, और वहां विरासत मिर्जा थे, अब्दुल सलाम थे, और ये बड़े बड़े लोग जो पुराने खबरें पढ़ने वाले थे, फिर उनके साथ मैं भी शामिल हो गया। तो कहना का मकसद ये है कि रास्ते खुद ब खुद बनते चले गए, यानी चीजें खुद ब खुद करीब आती चली गई, और मैं टेलीविजन भी आ गया और फिर रेडियो भी आ गया। फिर मैं, मतलब एक मेरा सब कुछ सफर जो था पिंडी इस्लामाबाद में ही रहा। सही। बचपन भी वहीं गुजरा है आपका, स्कूलिंग वगैरह सब कुछ वहीं हुई है? बचपन वहीं हुई है, वहीं पैदाइश हुई, वहीं पर स्कूलिंग सारी हुई, कॉलेज वहीं गए। तो बस सारा सफर पिंडी और इस्लामाबाद के गिर्द घूमता रहा। मैं जाता था लाहौर भी, कराची भी, वहां के टेलीविजन सेंटर्स पे जाता था, रेडियो पे जाता था, लेकिन जो मेन मेरा सेंटर रहा वो हमेशा हमेशा पिंडी और इस्लामाबाद रहा। सही। और वाकई मतलब उस जमाने में कराची और लाहौर दोनों ही बड़े सेंटर्स कहलाते थे, और ड्रामे के लिहाज से भी, न्यूज़ में भी। तो ये बहुत बड़ी बात है कि आपने निस्बतन एक छोटे सेंटर से अपना आगाज किया, वहां से आपका करियर। लेकिन जितने आप लोगों को याद हैं न्यूज़ में, जितनी आपने अपना कहना चाहिए कि मकाम जो बनाया, बड़े कम लोगों को मिलता है। अल्हम्दुलिल्लाह, बस वही है कि चूंकि मरकज, न्यूज का मरकज भी इस्लामाबाद बन गया था, और रेडियो का भी मरकज इस्लामाबाद बन गया था, और टेलीविजन का भी। तो उसमें फिर ये था कि उस वक्त नेटवर्क इस तरह नहीं था, बल्कि सारी खबरें जो थी सेंट्रलाइज थी, यानी सारी खबरें इस्लामाबाद पिंडी से होती थी। और इत्तेफाकन हम भी चूंकि इस्लामाबाद पिंडी में थे, हमने वहीं से आगाज किया, तो कराची और लाहौर के हिस्से में बहुत कम खबरें आती थी, ज्यादातर हम लोग पढ़ते थे। तो इस वजह से लोगों को एक किस्म का रजिस्टर होता चला गया, और हमारी शक्लें, हमारी आवाजें लोगों ने पहचान ली।
صحیح. اچھا جیسے آپ نے کہا نا کہ اپنے ریڈیو پہ جب کام کیا تھا تو اس میں آپ صداکاری کرتے تھے، ڈرامہ کرتے تھے، پھر آپ جب پی ٹی وی پہ بھی جب نیو ٹیلی ویژن پہ آئے تو اس وقت بھی آپ نے پلیز وغیرہ کیے ہیں، تو اس جی. سے جب نیوز میں آئے تو کیا مطلب آپ کو سب سے زیادہ بنیادی فرق کیا لگا، یا کوئی مشکل اگر اس وقت پیش آئی ہو تو وہ کیا مشکل تھی؟ مشکل یہ تھی کہ اس میں چونکہ ڈرامے میں اور اس میں تو ریکارڈنگز ہو جاتی ہیں نا، تو مطلب صداکاری میں بھی یہ ہے کہ آپ نے کچھ ڈائلاگ بولے، آپ پیچھے ہو گئے، دوسرے نے بول دیے. اور اداکاری میں یہ ہے کہ آپ کا جب سین آتا ہے آپ اس وقت انٹر ہوتے ہیں، وہ اپنا جو بھی اداکاری آپ نے کرنی ہوتی ہے وہ کرتے ہیں اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں اور ریکارڈنگ ہوتی ہے. اگر کوئی غلطی ہو بھی گئی تو وہ دوبارہ پروڈیوسر یا ڈائریکٹر کہتا ہے کہ جی کٹ، اور اس کے بعد پھر دوبارہ سین کر دیتے ہیں. نیوز میں یہ نہیں ہوتا، نیوز لائیو ہوتی ہیں ہمیشہ ہمیشہ، اور اس میں کہتے ہیں نا کہ غلطی کی گنجائش، وہ جو نیلام گھر میں کہتے تھے وہ طارق عزیز کے، جی غلطی کی گنجائش نہیں، تو وہ ہم سے غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی تھی. تو جو کنٹینیوس پڑھنا ہوتا تھا 5 منٹ کا یا 10 منٹ کا یا 15 منٹ کا، اس کے لیے ہمیں مطلب اپنا اسٹیمنا بنانا پڑتا تھا، اپنی پرفارمنس کو ٹھیک کرنا پڑتا تھا، تلفظ، اپنا لہجہ، اپنا انداز، اس سب کی مشق کرنی پڑتی تھی کہ ہم سے کوئی ایسی غلطی سرزد نہ ہو، دوسرے تلفظ ٹھیک ہو. تیسری چیز یہ ہے کہ جو چیز ہم لوگوں کو پیش کر رہے ہیں، جو خبریں دے رہے ہیں، وہ اتنی صحیح ہم ان تک پہنچائیں کہ سننے والے جو تھے یا دیکھنے والے جو تھے، وہ اس میں آپ دیکھیے کہ بڑے سے بڑا مطلب صدر صاحب سے لے کے نیچے تک سب لوگ سنا کرتے تھے اور توجہ سے سنتے تھے، کیونکہ اس وقت ایک ہی خبر نامہ ہوتا تھا یا ایک ہی بلیٹن ہوتا تھا، تو بہت لوگ توجہ سے سنا کرتے تھے. اور ایک قسم کا ایک آئیکن بن گیا تھا کہ 9 بجے رات کو سارے گھر والے اور بزرگ اور سب لوگ کھانے کی میز پہ بیٹھ جاتے تھے اور خبر نامہ شروع ہوتا تھا، اور سب اس کو بہت ہی انہماک سے دیکھا کرتے تھے. تو اب اس کی وجہ سے ہمارے اوپر بھی یہ ذمہ داری آ گئی تھی کہ ہم بھی اس کو اتنا پرفیکٹ کریں کہ کہیں پر کوئی یہ جھول نہ رہ جائے، کوئی غلطی نہ ہو، کوئی بھول چوک نہ ہو. تو یہ ایک ذمہ داری کا کام تھا. الحمدللہ ہم نے کیا اور شکر ہے کہ ٹھیک ہو گیا. صحیح بات ہے، بالکل واقعی کہ اس وقت کا جو خبر نامہ تھا، اب تو یہ ہے کہ اتنے سارے ٹیلی ویژن ہیں، اتنی ہر چینل اپنے اپنے طور پہ خبریں دے رہا ہے، ہر کسی کا اپنے ایک اسٹائل ہے، لیکن اس وقت پی ٹی وی کا ایک اسٹینڈرڈ ہوا کرتا تھا، اور واقعی اس وقت کے پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ صاحب سب کے سب بیٹھ کے وہ خبریں دیکھ رہے ہوتے ہوں گے، اور آپ کو اس بات کا احساس بھی. تو یہ کبھی پریشر نہیں ڈیولپ ہوتا تھا اس چیز کا؟ مطلب یہ تو ٹھیک ہے کہ آپ کوشش کرتے تھے، لیکن کبھی اس چیز کا پریشر لگا آپ کو کہ اتنے بڑے بڑے ہستیاں نہیں، بیٹھ کے؟ اس میں اگر آپ یہ سوچ لیں نا کہ مجھے اتنے کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں اور فلاں دیکھ رہا ہے فلاں دیکھ رہا ہے، تو پھر آپ کچھ کام نہیں کر سکتے. ہم صرف اپنے آپ کو اس مائک تک رکھتے تھے یا اس کیمرے تک رکھتے تھے. ہم سمجھتے تھے کہ اسٹوڈیو میں کوئی اور نہیں ہے، 2-4 لوگ ہیں، یہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، دیٹس آل. اور اس کے بعد جو مائک ہے یا کیمرہ ہے وہ ہمارا دوست ہے، ہم نے اس سے بات کرنی ہے بس. پیچھے کیا ہو رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، کون دیکھ رہا ہے، وہ اس کو ذہن پہ ہم سوار نہیں کرتے تھے. میں یہ کرتا تھا کہ اسٹوڈیو میں، نیوز کے اسٹوڈیو میں اگر میرے پاس بلیٹن نہیں بھی ہے تو میں جا کے خاموش بیٹھ جاتا تھا، بس کنسنٹریٹ کرتا تھا، اپنے ذہن کو بالکل پرسکون کرتا تھا، تاکہ میری جو کنسنٹریشن ہے، میری آواز، میرا انداز، میری آئی سائڈ، میری سماعت، یہ سب کچھ ایک لیول پہ آ جائیں، 0 لیول پہ آ جائیں، اور پھر میں وہاں سے شروع کروں بالکل پرسکون ہو کے. کوئی بلڈ پریشر ہائی نہیں ہونا چاہیے، کوئی ذہن پہ کوئی بوجھ نہیں ہونا چاہیے، اور دن میں اپنے آپ کو تھکانا نہیں چاہیے. میں بہت ریسٹ کر کے، آرام کر کے، اپنے آپ کو ذہنی سکون کر کے پھر میں آتا تھا اسکرین پہ. تو اس کی وجہ سے یہ ہوتا تھا کہ یہ کیمرہ جو ہے یہ بڑا، یعنی کہنا چاہیے کہ آپ کو بالکل ایکسپوز کر دیتا ہے، اور یہ مائک جو ہے یہ آپ کو بالکل لوگوں تک، لوگوں کے دلوں میں اندر تک پہنچا دیتا ہے. تو آپ کو بہت ہی پرخلوص ہونا چاہیے، دیانتدار ہونا چاہیے اس میں، اور پرفارمنس آپ کی ایسی ہو کہ بس لوگوں کے ساتھ آپ کا رابطہ ہو.
بالکل صحیح بات ہے. تو سر جیسے میری جن لوگوں سے انٹرویوز کر رہی ہوتی ہیں بہت سارے ڈراماز ریلیٹڈ سیلیبریٹیز وغیرہ آتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ پی ٹی وی کا وہ جو دور تھا اس وقت ٹریننگ دی جاتی تھی بہت ہر چیز کے لیے. اگر کوئی ڈائریکٹر بننا چاہتا ہے تو اس کی بھی بڑے ایک عرصے اس کی ٹریننگ ہوتی تھی. بعض اوقات اگر کہیں دوسرے ملک بھیجنا ہوتا تھا تو وہاں پہ بھی بھیجا جاتا تھا. تو ایسی کچھ نیوز کے لیے بھی تھا, کتنے عرصے کی ٹریننگ ہوتی تھی؟ ایکچولی جو ٹریننگ سینٹر تھا وہ زیادہ تر پروڈکشن اور ڈائریکشن اور یہ ٹیکنیکل چیزوں کے لیے بہت زیادہ تھا, اور پرفارمنس کے لیے بھی تھوڑا بہت وہ تھا ان کے پاس اداکاری کا. لیکن جو نیوز میں تھا, نیوز کی ہماری آن جاب ٹریننگ ہوتی تھی. یعنی ہمیں شروع میں ریڈیو پہ بھی اور ٹیلی ویژن پہ بھی, جیسے کہ میں نے کہا نا کہ 2-3 سال مجھے لگے کہ میں پہلے بیک گراؤنڈ میں تھا. یعنی جو دوسرے لوگ خبریں پڑھتے تھے میں ان کے بیک گراؤنڈ میں جو فلمیں چلتی تھیں ان کی آواز دیتا تھا, ان کی کمنٹری کرتا تھا, اور یا پھر موسم کا حال پڑھتا تھا. تو مطلب یہ کہ چھوٹے اس سے اسٹارٹ کیا تھا ہم نے, 2-3 منٹ, پھر 5 منٹ کی خبریں شروع ہو گئیں تو وہ میں نے بہت عرصہ پڑھی 5 منٹ کی. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایک کانفیڈنس ڈیولپ ہو جاتا ہے اور آپ کی آواز, انداز, یہ سب آپ سیٹ کر لیتے ہیں. تو پھر جب ہم خبر نامے میں آئے تو وہ میں پھر اتنی مشکل نہیں ہوئی. ہمیں لایا بھی اس وقت گیا خبر نامے میں جب انہوں نے دیکھا کہ ہاں بھئی یہ اب اچھی پڑھ لیتا ہے یا اچھی اس کی پرفارمنس ہے, کوئی غلطی نہیں کرتے, تو پھر ہمیں مطلب ذمہ داری دی گئی کہ جی اب آپ بڑے اس پہ آ جائیں. تو یہ اس طرح کی ٹریننگ مطلب ہماری آن جاب کہنا چاہیے کہ وہ ہوتی رہتی تھی. اور پھر وہ جو وہاں ڈائریکٹر تھے, پروڈیوسرز تھے, وہ لوگ ہمیں بتاتے بھی رہتے تھے کہ یہ اس طرح کریں اور اس کا انداز یہ ہونا چاہیے. پھر کیمرہ مین جو ہیں وہ فیسنگ بتاتے تھے کہ کس طریقے سے آپ کو کیمرے کے فیس کرنا ہے, لائٹنگ کہاں ہونی چاہیے. تو مقصد یہ ہے کہ یہ ساری وہاں پر ہمیں جب ہم کام کر رہے ہوتے تھے تو ہماری تربیت ہوتی چلی جاتی تھی. صحیح جی. تو اگر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کب تک پی ٹی وی سے وابستہ رہے؟ میں تقریباً سن 2000 میں یہاں امریکہ آ گیا تھا, تو 2000 کے اینڈ تک میں نے کام کیا ہے. بیچ میں یہ ہوا کہ کچھ عرصے کے لیے مجھے جرمنی جانا پڑا. میں چونکہ پی آئی میں ملازمت کرتا تھا تو میری وہاں پوسٹنگ کر دی انہوں نے جرمنی, تو میں 2-3 سال کے لیے وہاں چلا گیا تھا. ادروائز میں نے 25-30 سال مسلسل ٹیلی ویژن کے ساتھ خبریں پڑھی اور سارا ریڈیو, خبر, ٹیلی ویژن. اور 2000 میں سمجھ لیں کہ میرا سلسلہ منقطع ہوا پاکستان ٹیلی ویژن سے. اچھا, یعنی 25-30 سال اور اس کے ساتھ آپ پی آئی اے میں جاب بھی کر رہے تھے. یہ ایک انٹرسٹنگ بات ہے کیونکہ اب نارملی لوگوں کے ذہن میں سوال پیدا ہو بھی رہا ہوتا ہے نا, کیونکہ ریڈیو پاکستان کے ساتھ میں نے بھی کام کیا. انہیں کا ایک چینل ہوا کرتا ہے FM 101, اور مجھے اچھی طریقے سے اندازہ ہے کہ وہاں پہ کتنے مطلب پر پروگرام چیکس ملتے ہیں. تو پی ٹی وی پہ بھی یہی ہوتا تھا کہ آپ کو اگر اپنی آمدنی کا کچھ بندوبست کرنا ہے تو اس کے لیے کہیں اور جاب کرنا پڑتی تھی. اور جیسے آج کل ہم دیکھیں پرائیویٹ چینلز جو آ گئے ہیں وہ اچھا خاصا پیکج دیتے ہیں, تو اس وقت کچھ مطلب مالی مشکلات ہوتی تھیں اس میں؟ ہاں, بہت مالی مشکلات ہی تھیں ساری, کیونکہ وہ ٹیلی ویژن دیکھیں نا, ٹیلی ویژن جو شروع ہوا تھا تو وہ یہ کوئی مالی ادارہ نہیں تھا اس طرح کا. یعنی بعد میں ٹھیک ہے اس کے کمرشلز وغیرہ, ایڈس وغیرہ آنے شروع ہوئے, اور لیکن اس طریقے سے دیکھیں تو جو ہمارے جو پرفارمرز تھے, جو جیسے آج ان کو جو کچھ مشاہرہ ملتا ہے یا جس طریقے سے, چونکہ اب کمرشل ہو گیا نا سارا, اب تو دیکھیں نا بڑی بڑی جو کمپنیاں ہیں وہ اسپانسر کرتی ہیں ڈرامے کو بھی, اور خبریں بھی ایسی ہیں کہ وہ, اور پھر جو اینکرز ہیں اور جو کرنٹ افیئرس کے پروگرام ہیں وہ سارے اب اسپانسر ہوتے ہیں. تو اس میں بڑا یعنی کمپنیوں نے سرمایہ لگایا ہوتا ہے, تو اس لیے جو پرفارمرز ہیں ان کو بھی اچھا سرمایہ ملتا ہے. اس زمانے میں اس طرح کا کوئی ٹرینڈ نہیں تھا, ایک ہی چینل تھا, ریڈیو تھا یا ٹیلی ویژن تھا بس, اور وہ گورنمنٹ کے تھے. تو وہ ایک انہوں نے اپنا ایک سیٹ کیا ہوا تھا کہ جی خبروں کے اتنے پیسے دینے ہیں اور اس چیز کے اتنے دینے ہیں, اس کے تو وہ کوئی بہت زیادہ مشاہرہ نہیں ہوتا تھا آپ کا. تو اس میں پھر یہ ہوتا تھا کہ ظاہر ہے لوگ پھر ادھر ادھر کام کرتے تھے, کچھ جرنلسٹ تھے, کچھ اپنے دوسرے اداروں میں کام کرتے تھے. تو مجھے اتفاق سے ایک چانس ملا تو میں پی آئی میں چلا گیا. تو فائدہ یہ تھا کہ میں دن میں وہاں جاب کر لیتا تھا, رات کو آ کے خبریں پڑھ لیتا تھا, اس لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوا. لیکن جب مجھے پوسٹنگ انہوں نے کی تو میں پھر جرمنی چلا گیا, وہاں پر
कोई 3-4 साल वहाँ मैनेजर रहा, डुसेल्डॉर्फ एक जगह है। तो बस वो कुछ अरसे के लिए ब्रेक आया, लेकिन फिर मैं वापस आया और फिर मैंने खबरें पढ़ी, और फिर जब यहाँ आ गया तो यहाँ भी असल में जो मैं आया था वॉशिंगटन, वो बहैसियत मैनेजर आया था PIA का। तो पहले मैं 3-4 साल मैंने जॉब की PIA की, और जब वहां से मैंने फिर खत्म हुआ और मेरे रिटायरमेंट हुई, मैंने रिटायरमेंट ली बल्कि, क्योंकि फिर मुझे वॉइस ऑफ अमेरिका ने कहा था कि आप यहाँ पर हमारे साथ आ जाएं। तो फिर मैं यहाँ पर उनके साथ चला गया, तो इसलिए फिर यहाँ से नया सफर शुरू हो गया। क्योंकि मैं यही बात सोचती भी हूँ कि जब प्राइवेट चैनल्स आए हैं तो उस वक्त आप फिर बिल्कुल मंज़िल आम से गायब हो गए, आप अमेरिका चले गए। तो प्राइवेट चैनल्स आपने मतलब वहां से भी डेफिनेटली ऑफर होगी, आपको बहुत सारी ऑफर्स आई होंगी जब ये आए थे, जियो और बाकी जितने भी थे, एयरवाई न्यूज वगैरह, तो आपने ज्वाइन खुद से नहीं किया? हाँ, वो बिल्कुल था, लेकिन चूंकि मैंने बताया ना कि जब मेरा PIA का साथ था, तो उस वक्त मेरा इत्तेफाक से ऐन उस टाइम पे मेरा ट्रांसफर यहाँ हो गया, और मैं जब यहाँ आया तो मुझे वॉइस ऑफ अमेरिका ने किया, तो मुझे ये ज्यादा बेहतर लगा, क्योंकि ये मेरे यानी जो फील्ड है किस्म का, और जो मेरा अंदाज है और जो मेरा काम करने का तरीक़ाकार है, वो मैंने या तो रेडियो पाकिस्तान के साथ काम किया या पाकिस्तान टेलीविजन के साथ काम किया, और फिर यहाँ वॉइस ऑफ अमेरिका भी, ये भी एक इदारा है, गवर्नमेंट का इदारा है, या कह लें एक प्रॉपर इदारा है। तो मुझे जरा मुश्किल मैं समझता था कि प्राइवेट लोगों के साथ काम करना, क्योंकि सारी जिंदगी आपने काम नहीं किया, तो मैं ज्यादातर ये जो इदारे थे, बड़े हुकूमती इदारे कह लें, कि उनका एक निज़ाम होता है, उनका एक सिस्टम होता है, वहां पर आप उसमें अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। लेकिन जो प्राइवेट इदारे हैं उनके साथ फिर आपको पर्सन टू पर्सन चलना पड़ता है, तो उसमें जरा मुझे दिक्कत पेश आती है कि मैं किसी फर्ज के साथ काम करूं। मैं इदारों के साथ तो काम कर सकता हूं, फर्ज के और उनके साथ काम करना जरा मुश्किल हो जाता है। तो लेकिन बहरहाल उनकी मोहब्बत थी, मेहरबानी थी, वो लोग कहते थे कि भाई आप आए हमारे साथ। लेकिन मैं चूंकि यहाँ पर आ गया था, और फिर बच्चे भी मेरे यहाँ पढ़ रहे थे, और सब हमारा सिस्टम ऐसा हो गया था कि फिर मैं PIA की मेरी जॉब थी, वो जब खत्म हुई तो फिर मुझे एकदम ही ऑफर भी हो गई वॉइस ऑफ अमेरिका, और ये मुझे ज्यादा अच्छा लगा। ये खबरों का काम है, और मैं यहाँ से बैठ के अपने सामीन तक या अपने नाजरीन तक पहुंच सकता हूं पाकिस्तान में, और एक खिदमत जो है उर्दू की या खबरों की, वो मैं यहाँ से बैठ के भी कर सकता हूँ। तो मुझे ये ज्यादा अच्छा लगा। सही है। अच्छा, और दूसरा एक चीज़ और, जैसे आपने ये कहा, ये तो इदारे और फ़र्द का जो फ़र्क है वो तो है ही, लेकिन उससे हटकर एक जो चीज़ जो हमें ख़बरनामे में बड़ा फ़र्क महसूस हुआ है, कि जो हम PTV का जो एक देखते थे, अभी जैसे आज शुरू में प्रोग्राम के मैंने ये जिक्र किया भी था कि बाज़ औक़ात पाबंदियाँ जो होती हैं वो अच्छी होती हैं, जब पाबंदियाँ हट जाती हैं तो फिर बहुत सारे मतलब जो है वो चीज़ें भी सामने आ जाती हैं जो कि नहीं आनी चाहिए, जो नशर नहीं होनी चाहिए। तो आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं कि अब जो जिस तरह से न्यूज़ जारी है, और जो पहले उस वक्त का खबरनामा हुआ करता था, अब कहते हैं ज़्यादा आज़ादी सहाफ़त है, लोगों को ज़्यादा हक है, जो न्यूज़ देना चाहें दे सकते हैं। पहले गवर्नमेंट के अंडर में होता था कि ये बात जाएगी, ये नहीं जाएगी। तो आपको मुनासिब ज़्यादा क्या लगता है? देखिए, मुझे बैलेंस्ड अच्छा लगता है। यानी उस वक्त बहुत ज्यादा जब पाबंदी होती थी तो वो भी अच्छा नहीं लगता था कि हमें कोई अगर खास खबर देनी है और देना चाह रहे हैं, और उस पे भी मतलब खाट छाट होती थी, और ये चेक होता था कि ये देनी चाहिए, ये नहीं देनी चाहिए। तो वो भी बहुत ज्यादा जो था ठीक नहीं लगता था। और ये जो आजादी हुई है बेमहा, जो कहना चाहिए, इसमें कोई अब यानी कोई रोक टोक नहीं है, ये भी मैं नहीं समझता कि ये कोई मुनासिब चीज है। क्योंकि होता ये है कि जो चीज भी आप रेडियो पे या टेलीविजन पे नशर कर देते हैं, एक लफ्ज मुंह से निकल जाता है, फिर वो फैल जाता है। मतलब उसमें लाखों हजारों लोग आपको देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं। एक खबर बाद में आप उसकी तरदीद भी करते रहे कि जी ये नहीं थी, ये गलत था, ये था, तो फिर उसका कोई फायदा नहीं होता। आपको बहुत ही छांट पटक के और देख के, सोच समझ के, उसकी तहकीक करके खबर देनी चाहिए, कोई जुमला मुंह से निकालना चाहिए। और अदरवाइज ये होता है कि मतलब एक उस पे कस्म का 2-3 सोर्सेस से सेंसर होना चाहिए। और आप ये देखें कि जी वहां से जब जो हमारे पास चीज आई है वो बिल्कुल
यानी तहकीक हो के आई है, तस्दीक हो के आई है और उसमें ऑथेंटिक है। तो ये चीजें बहुत जरूरी हैं। हमें सेंसर एक बहुत जरूरी होना चाहिए जो बैलेंस करे कि इस खबर को देना चाहिए कि इस खबर को नहीं देना चाहिए, और ये क्या असर करेगी हमारे नाजरीन पे, सामीन पे, क्योंकि आपको नहीं पता कि कहाँ कहाँ देखा जा रहा है, कहाँ कहाँ सुना जा रहा है आपको। तो इसलिए बहुत ही एहतियात बरतनी चाहिए, और ये खास तौर पे खबरों का मामला ऐसा है कि इसमें हमें बहुत अच्छे लोग ऊपर बैठे होने चाहिए जो कि पूरी खबर का जायजा लें और फिर आप तक पहुंचे और आप आगे पहुंचाएं। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही है। और जैसे अब तो ये होने लगा है ना कि रेटिंग के लिए चैनल्स खुद से इस तरह से खबर को बना के पेश करते हैं ताकि उनको ज़्यादा रेटिंग मिले। जितनी कुछ अनहोनी सी बात लगेगी लोगों को, चाहे बेशक वो मायूबी हो, लेकिन ये कि रेटिंग उनको आएगी। तो इसके लिए क्या आपको लगता है खालिद साहब कि कोई एक ऐसा इदारा सब चैनल्स के ऊपर होना चाहिए जो सही है कि जितनी खबर जो मतलब हक बनता है आवाम का वो तो उनको मिले, लेकिन जो चीज़ें बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन पैदा कर देती हैं माशरे में, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा इंतशार पैदा हो रहा है, उन चीज़ों को रोका जाए, इसके लिए कोई ऊपर से इदारा होना चाहिए या पैमरा को करना चाहिए? जी हाँ, बिल्कुल यही होना चाहिए। पेमरा तो खैर एक एडमिनिस्ट्रेटिव इदारा है, लेकिन मैं समझता हूँ कि हर चैनल को अपने अंदर एक सेंसर बोर्ड या ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए जो कि लोगों की ट्रेनिंग भी करे और जो लोगों के यानी मिजाज को समझ के उनके हिसाब से खबरें भी दे। और ये जो रेस है ना नंबर्स की, ये नहीं होनी चाहिए, खासतौर पर खबरों में नहीं होनी चाहिए। क्योंकि देखिए खबर जो है वो तो फिर वो जैसे कि मैंने कहा कि वो निकल गई तो फिर आप उसको पकड़ नहीं सकते, और ये कोई अच्छा काम नहीं है कि जी हम ये खबर के लिए, खबर देने के लिए, रेटिंग के लिए हम जो मर्जी हम चला दें, जो मर्जी दिखा दें। देखिए उसी की वजह से इंतशार आपने कहा जैसे कि फैल रहा है। ये जो करप्शन हो रही है, ये जो मारधाड़ हो रही है, बच्चों के साथ ज्यादती, औरतों के साथ ज्यादती, ये सब क्या है? क्योंकि लोगों में एक बेचैनी पैदा हो गई। जब तो आपको सुनते हैं, देखिए जब पीटीवी था या रेडियो पाकिस्तान था तो उन इदारों ने लोगों की तरबियत की थी। रेडियो पाकिस्तान की मैं मिसाल खास तौर पे दूंगा कि उसने पाकिस्तान बनने के बाद जब बड़े बड़े लोग रेडियो में थे तो वो आप देखिए कि कुरान पाक और फिर नात खानी और फिर हमद और फिर उसके बाद गजलें और उसके बाद अल्लामा इकबाल का कलाम और फिर अच्छी टॉक्स होती थी, फिर खवातीन के प्रोग्राम होते थे, फौजी प्रोग्राम होते थे, ज़राती प्रोग्राम होते थे, और फिर मुशायरे होते थे, अदबी प्रोग्राम होते थे, क्विज प्रोग्राम होते थे। ये पूरे मुआशरे को उन्होंने एक तरबियत की। तो बस मैं यही बात कर रहा था कि ये मीडिया की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि वो चूंकि अवाम की तरबियत का उसमें यानी उसका रोल होता है, और हमारे जो पुराने इदारे थे रेडियो पाकिस्तान ने और पाकिस्तान टेलीविजन ने ये किरदार बखूबी अंजाम दिया कि उन्होंने हर तबके की रहनुमाई की। उसमें खवातीन भी शामिल थी, बच्चे भी शामिल थे, उनके लिए प्रोग्राम थे, अदबी प्रोग्राम थे, मजहबी प्रोग्राम थे। आप देखिए कि रेडियो पाकिस्तान का एक पूरा जो नक्शा आपके सामने आता है, तो उन्होंने पाकिस्तान बनने के बाद पूरे मुआशरे की एक तरबियत की, एक तहजीब को उजागर किया कि हम किस तहजीब से ताल्लुक रखते हैं, हमारा अदब क्या है, हमारे बोलचाल क्या है, हमारी जबान क्या है और हमारा मजहब क्या है। और उसी चीज को फिर पाकिस्तान टेलीविजन ने आगे बढ़ाया। उन्होंने विजुअल भी उसमें शामिल कर दिए, लेकिन ड्रामे और फिर जो सारे प्रोग्राम्स थे, मुशायरे थे और क्विज प्रोग्राम थे और जिस किस्म के मतलब तरबियती प्रोग्राम थे, साइंसी प्रोग्राम थे, बच्चों के प्रोग्राम थे, उनको भी इस अंदाज में पेश किया गया कि पूरे मुआशरे ने उससे सबक हासिल किया। और फिर आपने देखती हैं कि उस दौर में कितना सुकून था, कितनी पेशेंस था लोगों में, सब्र था और एक दूसरे का लिहाज था, तमीज थी, तहजीब थी और उठना बैठना था, आदाब लोग सीख रहे थे। और फिर ये कि बड़े छोटे का अदब था, फिर अच्छाई और बुराई की तमीज थी, ये बुरा है और ये अच्छा है। तो अब ये है कि चूंकि भरमार हो गई, चैनल्स बहुत हैं और बहुत लोग देखने वाले हैं, तो वो जो तरबियत का एक शोबा था वो बहुत कम हो गया। अब ये है कि जो कुछ भी है वो दिखा दिया जाता है, तो उससे फिर ये हो रहा है कि एक जो
बिगाड़ पैदा हो रहा है ना, वो बहुत ज्यादा हो रहा है, क्योंकि लोग फौरन असर कबूल करते हैं। जो चीज भी आप दिखाते हैं या सुनाते हैं, और फिल्में हैं या टेलीविजन ड्रामे हैं, या उनका असर जो है नौजवान पे और बच्चों पे बहुत ज्यादा पड़ता है। तो इसलिए जब आप एक्शन मूवीज होती हैं और जो इस किस्म की मारधाड़ वाली चीजें दिखाई जाती हैं, तो वो फिर बच्चे उन्हीं का असर लेते हैं, फिर वो भी वही करते हैं। और इसीलिए आप देखिए कि इस वक्त मुआशरे में जो बेचैनी है, एक इंतशार है, वो बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है। तो ये हम सबको बैठना चाहिए, मीडिया को बैठना चाहिए, उनको एक पूरा सिस्टम बनाना चाहिए कि हमें क्या सिखाना है, ताकि हमारा एक मुआशरा एक मजबूत, एक अच्छा मुआशरा बने, और हम एक बतौर एक कौम पूरी इकट्ठे होकर समझ के आगे बढ़े, जिसमें तालीमी निजाम हो, जिसमें तहजीब हो, जिसमें शाइस्तगी हो। तो ये सारी चीजें हमें करनी पड़ेंगी, और ये मीडिया के थ्रू हो सकती है। प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या सोशल मीडिया हो, इनको सबको साथ लेकर चलना पड़ेगा। बिल्कुल सही। अच्छा सर, आपका माशाल्लाह से टीवी पे, रेडियो पे बड़ा एक अरसा आपने गुजारा, तो आपके वहाँ पे बड़े सारे साथी होंगे, बहुत दोस्त अहबाब होंगे इस दौरान जो बने होंगे। तो अभी मैं आपको एक वॉइस नोट सुनवाऊंगी, आपके दोस्त हैं ये, आपने थोड़ा सुन के मुझे बताना है कि आपके जहन में कोई नाम आ रहा है कि आप पहचानते हैं इनको, ठीक है? जी जी सर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ महमूद अहमद। सामीन, माजी में मेरा ताल्लुक पाकिस्तान टेलीविजन, पीटीवी और रेडियो पाकिस्तान के न्यूज के शोबों से रहा है। ये 1960 की दहाई की बात है। सन 1971 में मैं यहाँ कतर चला आया और अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ैली इदारे यूनेस्को में मुलाज़मत इख्तियार कर ली। 1980 में जब कतर रेडियो से उर्दू नशरियात शुरू हुई, तो मैंने अपनी यूनेस्को की मुलाजमत के साथ साथ उर्दू सर्विस के प्रोग्रामों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया, और ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह आज भी जारी है। खालिद हमीद साहब से मेरी शनाख्त गालिबन सन 1967 में हुई थी। खालिद हमीद उस वक्त रेडियो पाकिस्तान रावलपिंडी से वाबस्ता थे। इसी दौरान में उनकी टेलीविजन में आमद हुई और उनसे मेरी मुलाकात हुई। जहां तक खालिद हमीद की शख्सियत का ताल्लुक है, और हम जब इनके बारे में बात करते हैं, तो हम रेडियो पाकिस्तान और पाकिस्तान टेलीविजन की एक पूरी रिवायत और सकाफत के बारे में बात करते हैं। जब खालिद हमीद ने पीटीवी में काम शुरू किया, तो उस वक्त बड़े बड़े नाम टेलीविजन स्क्रीन पर खबरें पढ़ा करते थे। उनमें तारिक अजीज, अजहर लोधी, हमीद अख्तर, सुल्तान गाजी, इशरत फातिमा, मकबरा सफ्तर, और इंग्लिश न्यूज कास्टर्स में अजमत हमीद बाजवा, शाइस्ता खान, जो शादी के बाद शाइस्ता जैद हो गई, और शुजा नवाज शामिल थे, जो बाद में वर्ल्ड बैंक में चले गए थे। मुझे ये कहते हुए खुशी महसूस हो रही है कि खालिद हमीद ने अपनी लगन और मेहनत से इन सबको पीछे छोड़ दिया। वो तमाम लोग जो पाकिस्तान टेलीविजन के सुनहरी दौर में परवान चढ़े हैं, वो खालिद हमीद की आवाज, इनके खबरें पढ़ने के अंदाज और दिलकश पर्सनैलिटी को कभी नहीं भूल सकते। असल में खालिद हमीद का शुमार पाकिस्तान टेलीविजन के मशहूर न्यूज कास्टर्स में होता है। 1980 और 1990 की दहाई इनके करियर और शोहरत का बेहतरीन दौर था। इनका शुमार मुल्क की उस वक्त की आला शख्सियात में होता था। इनकी मकबूलियत का आलम यह था कि इनकी शादी की तकरीब में उस वक्त के पाकिस्तान के सदर जनरल ज़ियाउल हक भी तशरीफ लाए थे। खालिद हमीद की कारकर्दगी और टेलीविजन के लिए इनकी काबिल कदर खिदमात के एतराफ में उस वक्त के पाकिस्तान के सदर गुलाम इसहाक खान ने इन्हें तमगा हुस्न कारकर्दगी से नवाजा था। मुझे याद है कि उस जमाने में लोग पीटीवी खबरनामे में खालिद हमीद को सुनने के लिए रात 9 बजे अपने सब काम छोड़कर टेलीविजन सेट के सामने बैठ जाया करते थे। पीटीवी छोड़ने के एक तवील अरसे के बाद आज भी लोग इन्हें याद करते हैं और इनके बारे में बात करते हैं।
ٹیلی ویژن کے حوالے سے خالد حمید ہمیشہ ماضی کی خوبصورت یادگار رہیں گے انشاءاللہ. میری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں ہمیشہ خوش و خرم رکھے اور صحت و تندرستی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے. آمین. شکریہ. رائٹ سر، آپ پہچان تو یقیناً گئے ہوں گے. بالکل، یہ تو بڑا واضح تھا. اور ماشاءاللہ یہ محمود احمد صاحب ہمارے ساتھی ہیں، پاکستان ٹیلی ویژن میں ہمارے ساتھ رہے اور پھر یہ قطر چلے آئے. تو ایک دفعہ میں کسی پروگرام کے سلسلے میں آیا دوحہ قطر، تو وہاں پر ان سے ملاقات بھی ہوئی اور اب بھی ٹیلی فون پہ ہمارا رابطہ رہتا ہے. تو بڑی محبت سے انہوں نے اظہار رائے کیا میرے بارے میں. میں بہت مشکور ہوں محمود کا، اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی اپنے بچوں کے ساتھ خوش و خرم رکھے. اور ہم نے بڑا اچھا وقت گزارا اور بہت اچھے لوگ تھے پاکستان ٹیلی ویژن میں. ان میں سے ایک محمود تھے میرے ساتھی، جن کی باتیں آپ سن رہے تھے. بہت اور محبت کی جو آپ نے بات کی ہے نا، تو انہوں نے صرف آپ کے لیے یہ وائس نوٹ نہیں بھیجا بلکہ آپ کی محبت میں یہ کھینچے چلے آئے ہیں اس وقت اسٹوڈیو میں، جبکہ ابھی ان کی خبریں نہیں ہیں. تو موجود ہے ہمارے ساتھ محمود احمد صاحب. جی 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 جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال چال ہے؟ اللہ خوش رکھے. بالکل ٹھیک. اب یہ ہے کہ یہاں قطر آنے کے بعد ہم پورا لمبا سلام جو ہے نا وہ پڑھتے ہیں تاکہ زیادہ ثواب حاصل ہو. ہاں بالکل بالکل. صرف السلام علیکم کی حد تک نہیں، پورا ثواب جو ہے ملنا چاہیے. ہاں بالکل بالکل. رحمتیں بھی ہونی چاہیے، برکتیں بھی ہونی چاہیے. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ سب خیریت ہے؟ الحمدللہ بڑا اچھا چل رہا ہے. مہوش بڑے اچھی باتیں ان سے ہو رہی ہیں اور پھر ان کے توسط سے میں اپنے سامعین سے مخاطب ہوں جو لاکھوں کی تعداد میں ہوتے ہیں اور سنتے ہیں آپ کے FM ریڈیو کو 107 کو. اور بڑی خوشی ہے مجھے کہ آج میں مہوش کے ساتھ بات کر رہا ہوں اور آپ بھی شامل ہو گئے تو یہ اور زیادہ خوشی. میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. اور میں آپ کی گفتگو سن رہا تھا ابھی اور مجھے وہ زمانہ یاد آ گیا جب پاکستان ٹیلی ویژن راول پنڈی اسلام آباد پائلٹ اسٹیشن جب شروع ہوا تھا، آپ کو اگر یاد ہو. بالکل. تو وہ نذیر وڑائی صاحب جو تھے انہوں نے ایک بہت بڑا کنواں کھودا وہاں پہ اور ڈھیر سارا نمک اور کوئلہ لے کے آئے وہ ٹرک کے اندر اور وہ اس کنویں میں ڈال دیا. اب ہم دیکھ رہے تھے وہی پرانا سسٹم، ظاہر ہے کہ نصف دہائی کی بات ہے، اس سے بلکہ 60 سال پہلے کی بات ہے. اور وہ پھر اینٹینا جو تھا اس کا وہ جو پول تھا وہ وہاں نصب کیا گیا. تو وہ دور اور آج کا دور تو بڑا فرق ہے. اور یہ نذیر وڑائی صاحب وہی ہیں جو ہماری جو آج مسلح افواج کے جو سربراہ ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، یہ نذیر وڑائی صاحب ان کے ماموں تھے. اچھا، شاید خالد حمید جانتے ہوں گے اس کو. بالکل. تو آپ دونوں کا کیسے ساتھ رہا؟ مطلب آپ نے، اگر سر میں آپ سے اسپیشلی پوچھنا چاہوں گی محمود صاحب کہ آپ نے کیسا پایا جس وقت ٹیلی ویژن پہ آئے تھے خالد صاحب، تو کس چیز نے پہلا آپ کا کیا تاثر تھا خالد صاحب کو دیکھ کے؟ خالد اس زمانے میں تھا PTV نیوز میں اور خالد جو ہیں وہ رننگ کومنٹری پڑھا کرتے تھے. ریڈیو پاکستان میں تو تھے یہ، لیکن دھیرے دھیرے پھر ان کی انٹری ہوئی ٹیلی ویژن میں. اور جب بھی ان سے ملاقات ہوتی تھی تو بڑا مسکراتا ہوا چہرہ، ایک ینگ نوجوان، ینگ تو میں بھی تھا اس زمانے میں. تو بڑا اچھا لگا. اب بھی ینگ ہیں، کوئی ایسا تو دل جوان ہونا چاہیے انسان کا. دل جوان ہے ماشاءاللہ. تو بڑا اچھا لگا. لیکن ہماری ملاقات جو ہے بڑی مختصر رہی کیونکہ میں 1971 میں PTV چھوڑ کے پھر یہاں چلا آیا دوحہ قطر میں. اور بعد میں پھر انڈائریکٹلی خالد کی خبریں ہمیں ملتی رہیں اور ٹیلی ویژن پہ بھی ہم دیکھتے رہے انہیں. تو نہایت ملنسار آدمی ہیں، بڑے پیارے، محبت کرنے والے. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ خوش رکھے اور ترقی اور کام. بہت شکریہ، بہت شکریہ. محبت آپ کی بھی محبتیں قائم رہی، آپ نے رشتہ قائم رکھا، یہ بڑی بات ہے. تو یہی محبت کی نشانی ہوتی ہے کہ ہم اتنی دور رہے اور اتنے عرصے ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پائے، لیکن ہماری محبتیں ہمیشہ قائم رہیں. جو ایک رشتہ شروع ہوا تھا ہمارا 70s میں، ماشاءاللہ وہ ابھی تک جاری ہے. صحیح بات ہے، یہی اصل بات بھی ہے. بالکل. اچھا، میرے پاس اتنے سارے وائس نوٹس ہیں خالد صاحب، مطلب ہمارے جو پروگرام میں ایکٹرز آتے ہیں، سنگرز آتے ہیں، ان لوگوں کے لیے لوگوں کی اتنی زیادہ ایکسائٹمنٹ دیکھنے کو نہیں ملتی جتنی آپ کے لیے ہے، کیونکہ وہ ایک بچپن پرانا سب لوگوں کی نظر میں دوبارہ سے وہ سارا وقت، جیسے آپ نے کہا کہ بڑا پرسکون زمانہ ہوا کرتا تھا، وہ کوئی ٹینشن نہیں تھی،
बड़ा सुकून था, तो वो सारा वक्त लोगों को याद आ रहा है। तो मैं चाहूंगी कि आपके लिए जरा और जो वॉइस नोट्स हैं वो भी मैं साथ साथ प्ले करती चली जाऊं और फिर हम साथ में बात भी करते रहेंगे। तो इस वक्त मेरे पास है वॉइस ऑफ अमेरिका में आप इस वक्त माशाल्लाह से काम कर रहे हैं, अपनी जो ड्यूटीज हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं। तो इस वक्त यहाँ वॉइस ऑफ अमेरिका से ही ताल्लुक इनका भी रहा है, यकीनन इनको भी आप जानते होंगे। इनका मैं आपके लिए वॉइस नोट चलाती हूँ, फिर इंशाल्लाह बात करते हैं इस पर। तमाम सामीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रबिया अकरम और मेरी जो ये शागिर्द रशीद महावश प्रोग्राम पेश कर रही हैं, इन्होंने गुजारिश की कि खालिद हमीद साहब के लिए आप कुछ बात जरूर कीजिएगा। खालिद हमीद हमेशा से मेरे बहुत ही पसंदीदा न्यूज़ कास्टर रहे हैं, बहुत दिलकश आवाज के मालिक और बहुत पुरवकार शख्सियत भी। सन 2001 या गालिबन सन 2000 की बात है, 2001 का मुझे याद है कि जब मैं वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से वाबस्ता थी तो खालिद हमीद साहब से वाशिंगटन डीसी में ही मेरी मुलाकात हुई। और उस वक्त खालिद हमीद साहब कौमी एयरलाइन PIA से वाबस्ता थे और PIA की ही वजह से ये डेपुटेशन पे अमेरिका आए थे और उसके बाद फिर वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से बाद में वाबस्ता हो गए और फिर अमेरिका के ही हो रहे। तो खालिद हमीद साहब को हमने बहुत सुना, ये एक बहुत अच्छे न्यूज़ कास्टर तो हैं ही, लेकिन इनकी आवाज़ में बेतहाशा फीचर्स जो कि रेडियो की एक ख़ास जिसे हम कहते हैं फॉर्मेट है, उसमें हमने सुने इशरत फातिमा के साथ और दीगर आवाज़ों के साथ खालिद हमीद साहब ने बहुत से अहम मौज़ूआत पर फीचर्स में अपनी आवाज़ से रंग भरा। खालिद हमीद साहब को शायद मैं याद हूँ कि जब रज़ी अहमद रिजवी साहब के यहाँ एक अदद बहुत अच्छी सी दावत हुई थी तो खालिद साहब भी अपने फैमिली के साथ, मैं भी अपनी फैमिली के साथ, रज़ी साहब की फैमिली के साथ एक बहुत अच्छी दावत में हम मसरूफ़ रहे और बहुत इंजॉय किया था। उस वक्त बच्चे छोटे थे और हम निस्बतन जवान थे, तो वक्त और लाइफ को एंजॉय किया जाता था। खालिद हमीद साहब के लिए बहुत सी नई ख्वाहिशात हैं और मावश बहुत अच्छा काम किया आपने कि आज खालिद साहब पे प्रोग्राम कर रही हो। ही डिजर्व्स इट। क्या अंदाज है, क्या लबो लहजा है, क्या अदायगी है, क्या डिलीवरी, क्या डिक्शन। खालिद हमीद साहब को लोगों को सुनना चाहिए, जो नए ब्रॉडकास्टर्स हैं, जो लोग आना चाहते हैं ब्रॉडकास्टिंग की फील्ड में, टेलीकास्टिंग की फील्ड में, उनको खालिद हमीद साहब को सुनना चाहिए। अपने आप को दुरुस्त करने के लिए खालिद हमीद साहब से सीखना चाहिए। ये एक अपनी ज़ात में इंस्टीट्यूशन है, हकीकतन ये कोई जुमला नहीं है। और बहुत अच्छी शख्सियत, बहुत अच्छे अखलाक के मालिक हैं। इनके लबों पे एक मुस्कुराहट इनकी शख्सियत का खासा है जो रहती है। और बहुत अच्छी फैमिली भी बहुत प्यारी है इनकी, वाइफ से भी मिलना हुआ, बच्चियों से भी मिलना हुआ, बहुत अच्छे लोग और ये हमेशा हमारी यादों में रहते हैं। मेरी दुआ है कि खालिद हमीद साहब और मजीद अपनी आवाज़ के ज़रिए लोगों को मुतासिर करते रहें और इनका जो मुनफरिद लबो लहजा है, काश उसकी छोटी सी झलक हमारे यहाँ भी आ जाए। आमीन सुम्मा आमीन। आई विश यू ऑल द बेस्ट खालिद हमीद साहब और थैंक यू माविश फॉर टेकिंग मी ऑन एयर। और यकीनन बहुत से अच्छे लोग भी खालिद हमीद साहब पे गुफ्तगू करने के लिए बेचैन होंगे। जी सर। मैडम रबिया अकरम मेरी प्रोड्यूसर हैं, मुझे सिखाने वाली हैं और आपके लिए इन्होंने खुसूसी तौर पे ये मैसेज भेजा है। बहुत ही खूबसूरत मैसेज था। आपने इस प्रोग्राम को बड़ा यादगार बना दिया मेरे लिए कि महमूद की आवाज, फिर उसके बाद रबिया अकरम को मैं बिल्कुल जानता हूं और ऐसी बात नहीं है क्योंकि ये वॉइस ऑफ अमेरिका में मुझसे पहले थोड़ा सा चली गई थी। ये मेरी बदकिस्मती है कि मैं इनके साथ काम नहीं कर सका, लेकिन इनके साथी शहनाज अजीज हैं और दूसरे लोग बहुत इन्हें मोहब्बत से याद करते हैं और इनसे मुलाकातें भी हमारी रही हैं जैसा कि फरमा रही थी और बहुत खूबसूरत बातें की। मैं इस काबिल तो नहीं इतनी तारीफ का, लेकिन ये सिर्फ एक मोहब्बत है, बहुत मोहब्बत है इनकी। अल्लाह ताला इनको खुश रखे और सबको जो लोग आपको पैगाम भेज रहे हैं, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, सलामती में रखे।
جی سر. سر میں کچھ اور وائس نوٹ بھی, کیونکہ لوگوں نے اتنی محبت سے اتنا مطلب ٹائم نکال کر اپنا بھیجا ہے, تو میں چاہ رہی ہوں کہ آپ کو ساری سنواؤں بھی, اور ساتھ ساتھ کچھ بہت سارے میرے پاس سوال بھی لسنرز کی طرف سے موجود ہیں, تو وہ بھی ہم شامل کریں گے. ہو سکتا ہے ہم آپ کا تھوڑا سا ذرا زیادہ ٹائم لے لیں, لیکن یہ لوگوں کی محبت ہے آپ کے لیے. جی سر, یہ ایک ہے. جی بتائیے. السلام علیکم اور گڈ آفٹر نون خالد صاحب, کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم مہوش. خالد صاحب, آپ کی یہاں موجودگی ہمارے لیے بہت بڑا سرپرائز ہے. ہمیں تو یہ خبر نہ تھی کہ آپ امریکہ جا بسے ہیں. یہ تو مہوش صاحبہ کی کوشش ہے کہ انہوں نے آپ کو ڈھونڈ نکالا, اور یہ ایک تاریخی موقع ہے آج کہ پی ٹی وی کے ایکس نیوز ریڈر کنیکٹ ہو گئے ہیں ایف ایم دوحہ قطر سے ریڈیو پر. تو بڑا اچھا یہ دن ہے. باقی آپ کے ان دنوں کی خبریں پڑھنے کا دن کون بھول سکتا ہے. آپ کا جو معیار اور آواز تھی وہ واقعی قابل تعریف تھی, اور ہوتی بھی کیوں نہ کہ ان دنوں پی ٹی وی کا ایک سٹینڈرڈ تھا اور ایک کلاس تھی. آپ کو کیا اپنے پرانے ساتھی یاد آتے ہیں, جس میں سے حمید اختر تھے, اظہر لودھی, ماہبارہ صفدر, شازیہ تو یاد آتے ہوں گے. اور کیا آپ کا دل کرتا ہے کہ ایک بار پھر پی ٹی وی پر نیوز پیش کروں؟ لیکن شاید آپ کو پی ٹی وی والے اب آپ کو ماشاءاللہ اب بھی آپ ہینڈسم اور سوبر ہیں, لیکن ہو سکتا ہے میک اپ آرٹسٹ آپ کو بولے کہ آپ کو بال ڈائی کرنے پڑیں گے. اور بہرحال میرا تو اب بھی دل چاہتا ہے کہ آپ کسی دن چاہے ایک دن کے لیے بھی پی ٹی وی پہ آ کر نیوز پڑھیں. اور دوسرا آپ سے ایک سوال ہے کہ وہ کوئی ایسی خبر جو آپ نے بریک کی ہو یا پڑھی ہو اس وقت, جو آج بھی آپ کے ذہن میں تازہ ہے یا آپ کو سٹرائک کرتی ہے, چاہے خوشی کی ہو یا غمی کی, وہ کون سی ایسی خبر تھی جو اب تک آپ کو یاد ہے؟ بہت بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ کو یہاں ریڈیو پر سن کر. شکریہ مہوش. السلام علیکم. عبدالرؤف. جی سر, کون سی ایسی خبر؟ بہت شکریہ. جی جی بہت شکریہ رؤف صاحب آپ کی محبت کا, آپ نے بڑے اچھے الفاظ استعمال کیے میرے لیے, بہت شکریہ. خبروں میں بہت سی خبریں تھیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو 28 مئی کو ایٹمی دھماکے کی خبر میں نے پڑھی, وہ پاکستان کے لیے سب سے بڑی خبر تھی, اور اللہ کا شکر ہے کہ مجھے یہ اعزاز حاصل ہوا کہ میں نے وہ خبر نشر کی. رائٹ. اچھا, یہ وسیم تبسم صاحب کا ہمارے پاس میسج ہے, یہ بھی میں چلاتی ہوں آپ کے لیے. ہیلو, السلام علیکم جی, میں وسیم تبسم بات کر رہا ہوں. اور خالد امین صاحب کو سن کے ایف ایم 107 قطر میں بہت زیادہ خوشی ہوئی, بہت ہی زیادہ خوشی ہوئی. ان کو آج سے نہیں, میں بچپن سے ان کو میں نے ٹی وی پہ دیکھا ہے اور ان کو سنتا رہا ہوں. اور ایون دو ابھی بھی ان کو فیس بک پہ میں نے آج سے لائک نہیں کیا, اور ان کو کافی عرصہ پہلے میں نے فیس بک پہ لائک کیا ہوا ہے. اور ان کو نیوز وغیرہ جو بھی ان کی وائس آف امریکہ سے آتی ہے وہ اکثر میں سنتا بھی ہوں اور ان کو دیکھتا بھی ہوں. اور ان کو دیکھ کے بچپن اپنا یاد آ جاتا ہے جب پی ٹی وی پہ 5 سے 10 بجے تک نشریات لگتی تھی, اور ان کی ایک کو ورکر ان کے ساتھ ہوا کرتی تھی, عشرت ثاقب. اور ان عشرت ثاقب اور آپ, میں سمجھتا ہوں پاکستان کا ایک سرمایہ ہے اور سرمایہ رہیں گے, اور لوگ آپ کو جانتے ہیں اور جانتے رہیں گے. اور دوسرا میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ آگے فیوچر میں کیا آپ پاکستان میں کوئی کسی میڈیا سے اٹیچ ہونے جا رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ آج کل کا جو میڈیا سیل ہے اس کے لیے آپ کیا ایڈوائز کریں گے؟ جی سر. بہت شکریہ بھائی. وہ یہ واقعی یہ سارے لوگ ہیں جو اتنی محبتیں بانٹتے ہیں اور مجھے زندہ رکھتے ہیں, مجھے خوشی دیتے ہیں, تو میں یہ ان لوگوں میں شامل ہیں. اور فیس بک سے میرا رابطہ ہے لوگوں سے بہت زیادہ. میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی زندگی ملی ہے مجھے جب سے یہ فیس بک کا سلسلہ شروع ہوا ہے. تو باقی جو پاکستان جانے کی اور وہاں بات ہے اس کا میں ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا. دل تو بہت چاہتا ہے, بہت زیادہ. مطلب ہم تو رہتے ہی وہی ہیں, یعنی ہمارا جسم یہاں ہے لیکن ہماری روح جو ہے پاکستان میں ہے, پاکستان کے لوگوں میں ہے, محبتوں میں ہے. لیکن جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں اب بہت کچھ بدل گیا ہے. اب وہ چیز اگر میں جاؤں بھی اور وہاں
कोशिश भी करूं तो मेरा नहीं ख्याल कि हम उस दौर में वापस जा सकते हैं. वो दौर तो गुजर गया है, वो जिंदगी आगे बढ़ गई है और बहुत नए लोग आ गए हैं, नया अंदाज है और सब कुछ है. तो मैं समझता नहीं हूं कि क्या हम उस तरह दोबारा से वो जिंदगी शुरू कर सकते हैं. बस वो तो एक याद है और उसको हम अपने संभाल के रखना चाहते हैं ताकि उसको माजी को हम अच्छे खूबसूरत अंदाज में याद करते रहें. और जैसे कि लोग बातें कर रहे हैं और आपके ये मैसेजेस आ रहे हैं, तो वो एक खूबसूरत दौर था, एक खूबसूरत वक्त था जो गुजर गया है और उसमें हमें जिंदा रहना है क्योंकि हम उसी के हवाले से आगे बढ़ रहे हैं. जी बिल्कुल बिल्कुल. अच्छा, महमूद साहब काफी खामोशी से बैठे हुए सारी बातें सुन रहे हैं, तो मैं चाह रही थी अगर कोई महमूद साहब सवाल करना चाहें तो बिल्कुल आप कीजिए. नहीं, मैं खालिद की बातें सुन के महजूज हो रहा हूँ, मैं पुराने उसी दौर में पहुंच चुका हूँ. चले सही. सच्ची बात. सही. चले. अच्छा, मैं लिस्टर्स के वॉइस नोट से बैकग्राउंड में वो सारी चीजें चल रही हैं और बल्कि मैंने महावश खालिद जो हैं उनकी कुछ तहरीरें भी हैं. अच्छा, ग्रेट. खालिद की यादें कुछ इस तरह से, क्यों खालिद क्या उनका उन्वान जो मुझे याद आया कुछ इस तरह मुझे याद आया जी. तो वो मैं पिछले दिनों पढ़ रहा था, तो मैं चाहूंगा कि खालिद से जरा सवाल किया जाए कि वो तहरीर जो थी तूफानी बारिश, उसके बारे में कुछ आप ख्यालात का इजहार करेंगे. हाँ, वो बस वो एक शादी एक वैसे ही हंगामा होता है, आपको पता है पाकिस्तान में. और हमारी शादी में ये था कि जैसे कि लोगों की मोहब्बत और इसार और जो एक लगाव है वो इतना ज्यादा था कि मैं जिन लोगों को बुलाया था वो भी आ गए थे और जिनको नहीं बुलाया था वो भी आ गए थे. तो वो एक माशाल्लाह उस जमाने में आप सोचिए 82 में मेरी शादी हुई, तो कोई 1000 बंदा था मेरे वली में बाहर खड़ा हुआ था और कुछ 500 अंदर थे, 500 बाहर थे. तो मेरे लिए बहुत. और फिर सदर ज़ियाउल हक का आना एक बड़ा एजाज था मेरे लिए. वो उन्होंने बड़ी मोहब्बत फरमाई और वो आ गए और ऐन उस दिन इतनी तूफानी बारिश हुई कि हमें जो हमने इंतजाम किया था, चूंकि आउटडोर किया था घर के बाहर, तो वो सारा दरहम भरम हो गया और ऐन उस लम्हे सदर साहब की आमद भी हो रही थी. तो बस आप समझ लीजिए कि क्या हंगामा हो सकता है. इतना वीआईपी वीवीआईपी आ रहा है और फिर सिक्योरिटी के इंतजामात और वो सारी चीजें. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वक्त था, वो गुजर गया. वो बड़ी मोहब्बत से आए, उन्होंने बहुत ही यानी एक किस्म के यादगार बनाया मेरी शादी को. हाँ, लेकिन एक चीज आप भूल रहे हैं इसमें. जनरल ज़ियाउल हक साहब ने आपकी वालिदा साहबा से जो मुकालमा किया था वो कुछ याद है आपको? हाँ, वो मेरी वालिदा ने बड़े उनका इस्तकबाल करते हुए कहा कि मेरे लिए बड़ी बात है आप आए और आपको मैं रोज देखती हूँ. तो वो सदर साहब मुस्कुराए और कहने लगे कि आप मुझे कह रही हैं, आपका बेटा तो मुझसे ज्यादा टीवी और इसको सारी दुनिया देखती है. तो मैं तो इस तरह हंसी मजाक हुआ बहुत. उन्होंने यानी इज्जत अफजाई फरमाई. जी. सदर साहब ने एक और जुमला कहा था आपकी अम्मी से जी कि क्या ये आपका बेटा हंडियां चाटता रहा है? अच्छा. जो इस कदर शदीद बारिश हो रही है. हाँ, ये भी कहा था. उन्होंने कहा कि जरूर इसमें हंडियां चाटी होंगी. तो ये चूंकि एक पुरानी मुहावरा है, कहावत है, जी. तो वो उसको उन्होंने आके उनसे कहा कि लगता है कि इतना हंगामा जो है, बारिश है, तूफान है, ये आपके बेटे ने बहुत हांडी चाटी. सही से सेंस ऑफ ह्यूमर का अंदाजा हो रहा है उनके, काफी अच्छा सेंस ऑफ ह्यूमर. जी बिल्कुल, यही बात है. बस अच्छी यादगार थी, शादी भी यादगार थी. लोग बड़े बड़े उसमें आए माशाल्लाह, बड़े अच्छे पुराने दोस्त आए. तो ये सब ने फिर टेलीविजन के जितने फनकार थे उन सब ने बड़ा रंग जमाया उसमें, यानी दिल से और बड़े खुलूस से सब लोग शामिल हुए. तो ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी बात है कि आपसे लोग मोहब्बत करें और उसका इजहार भी करें और आके मतलब ऐसे मौकों पे खास तौर पे. सबसे पहले ये हुआ कि गोलड़ा शरीफ के जो पीर नसीरुद्दीन के वो तशरीफ लाए, यानी सुबह शादी
والے دن ہی, اور انہوں نے کچھ تعریف بھی دیے مجھے, اور پھر ایک سیرا لکھ کر لائے تھے. وہ شاعر بھی بہت اچھے تھے, تو وہ ایک بہت بڑا اعزاز تھا. وہ اپنے سب ساتھیوں کے ساتھ آئے صبح صبح, اور انہوں نے کہا جی میں شادی میں تو نہیں آ سکوں گا, لیکن یہ میں آپ کے لیے کچھ تحفہ لے کے آیا ہوں. اور خاص طور پہ وہ پائے بنا کر لائے تھے, یعنی انہوں نے کہا جن لوگوں کو میں پسند کرتا ہوں ان کو میں اپنے ہاتھ سے کچھ بنا کے پیش کرتا ہوں. تو وہ اس طرح یہ محبت کا اظہار لوگوں کی تھا, اور میں سمجھتا ہوں عقیدت ہے, اور اس کا کوئی بدل نہیں ہو سکتا, میں سمجھتا ہوں. ماوش, ایک اور چیز مجھے یاد آ رہی ہے. بھٹو صاحب کا دور تھا تو وہ ان کی تقاریر نشر ہوا کرتی تھیں ریڈیو ٹیلی ویژن سے, تو انگریزی میں ان کی تقاریر ہوتی تھیں, اور خالد صاحب جو ہیں اس کا اردو ترجمہ جو تھا وہ پڑھتے تھے اس میں. تو بھٹو صاحب تو اتنے مشہور نہیں تھے, لیکن خالد صاحب کو سب اردو وزیر اعظم کہا کرتے تھے. اچھا, یہ بہت اچھا ہے. بالکل بالکل صحیح کہا, بالکل صحیح کہا. اردو وزیر اعظم, ہاں وہ مشہور ہو گیا تھا, کیونکہ پہلی بھٹو صاحب کی جو 100 منٹ کی تقریر تھی وہ انہوں نے کہا کہ جی یہ اس کے کون, ایک دن نشر ہوئی تھی, پھر پروگرام یہ بنا کہ نیکسٹ ڈے اس کا ترجمہ پیش کیا جائے گا. تو پھر وہ تلاش ہوئی, اور پھر وہ مجھ پہ نظر کرم ہوئی, سارا بوجھ آپ پہ پڑ گیا. تو ماشاءاللہ میں نے 100 منٹ کی تقریر جو تھی, اور اس زمانے میں محمود کو یاد ہوگا کہ وہ بڑے بڑے اسپول اور ٹیپس ہوتے تھے, اور اس کی ریکارڈنگ ہوتی تھی, اور اس میں کوئی ایڈیٹنگ اور وہ انوالو نہیں ہوتی تھی. وہ کہتے تھے کہ بس وہ جو کہ میں نے کہا نا کہ غلطی کی, تو انہوں نے کہا, زبیر علی صاحب سے ڈائریکٹر تھے, تو انہوں نے کہا کہ بھئی اس کو ایک گو میں پڑھنا ہے, ایک ہی ٹیک میں کرنا ہے, اس میں غلطی نہیں کرنا, اور پھر یہ ہمیں ٹیپ کراچی بھیجنے ہیں اور پھر دوسرے اسٹیشن پہ لاہور وغیرہ. تو وہ فلائٹ تو یاد تھی, اور پوری رات مطلب ہم نے اس کو ریکارڈنگ کی. پہلے ترجمہ ہوا اس کا, پھر وہ اس کی ریکارڈنگ کی. 100 منٹ 50 منٹ کی جب میں کر چکا تو انہوں نے کہا ہم ٹیپ چینج کر لیں, تو دوسری ٹیپ لگائی انہوں نے, اور پھر وہ دوسری ٹیپ بھی 50 منٹ کی تھی. تو 100 منٹ کی مکمل تقریر تھی, اس میں کوئی ایک بھی غلطی, ایک بھول چوک اور کچھ کوتاہی نہیں تھی الحمدللہ. تو وہ پھر وہ دونوں ٹیپ وہ لے کے بھاگے ایئرپورٹ, اور پھر وہاں سے وہ کراچی گئیں اور کراچی سے لاہور گئیں. تو وہ پھر اس کے بعد سے پھر جتنی بھی تقریریں بھٹو صاحب کی تھیں وہ میں ہی پڑھتا تھا. تو وہ جیسے محمود کہہ رہے ہیں, پھر یہ مشہور ہو گیا تھا اردو وزیر اعظم. ایک اور چیز مجھے یاد آ رہی ہے, وہ کیا تھا, وہ نسیم حجازی کا ایک ناول تھا جس کا عنوان تھا اور تلوار ٹوٹ گئی. تو خالد صاحب نے اپنی جو یاداشت ہیں جو قلم بند کی ہیں, اس میں ایک ان کا وہ بھی تھا کہ اور تقریر کٹ گئی. وہ کیا تھا خالد, وہ ذرا بتائیں. اب محمود کو پرانی باتیں, ہاں ساری باتیں یاد آ رہی ہیں سر. اچھا میں آپ سے تھوڑا سا یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ آپ نے مجھے بتایا تھا کہ آپ کا اس وقت لائیو پروگرام ہوتا ہے, تو جب آپ کو لگے نا کہ آپ ہمیں ٹائم نہیں دے سکتے, آپ مجھے خود بتا دیجیے گا, ورنہ میرے پاس اس وقت بہت میسیجز ہیں. تو بالکل آپ کے اوپر ہے, آپ جب تک ہمیں ٹائم دے سکتے ہیں ہمارے لیے بہت اعزاز کی بات ہے. تو جیسے ہی آپ کو لگے آپ ہمیں بتا دیجیے گا. ہاں بس میرا خیال ہے 5-10 منٹ اور کر لیتے ہیں, پھر اس کے بعد وائنڈ اپ کر لیتے ہیں, کیونکہ مجھے شو کرنا ہوتا ہے. تو ہاں بس وہ میں ریڈیو پہ نیا تھا, اناؤنسر بنا تھا, تو شوق ہمیں ہوتا تھا ہم جو کنٹرول پینل ہے اس پہ بیٹھ جائیں, اور انجینئر بھی اٹھ کے چلے جاتے تھے, اور ہم خود ہی بولتے تھے, خود ہی سب کچھ. تو وہ اس وقت ایک نیشنل ہوک اپ پروگرام چل رہا تھا, کراچی سے ہوتا تھا. اس میں ایوب خان صاحب تقریر کیا کرتے تھے ہر مہینے, ایک ان کی ماہوار تقریر ہوتی تھی. تو وہ اس دن اس کی ریکارڈنگ تھی. تو وہ یہ ہوا کہ جو نیشنل ہوک اپ چل رہا تھا کراچی سے, اس میں انہوں نے پہلے جو کرنٹ افیئرس کے پروگرام ہوتے تھے وہ ہوئے, پھر اس کے بعد ایوب خان کی تقریر انہوں نے رن کرنی تھی. اچھا وہ اس میں کچھ ایسا ہوا کہ انہوں نے جب یہ کہا کہ یہ قومی پروگرام آپ سن رہے تھے, تو ہمارا یہ کیوں ہوتا تھا کہ ہم اس کے بعد کٹ کر کے اپنے لوکل اس پہ آ جاتے تھے اور گانے وغیرہ چلا دیتے تھے اور غزلیں.
تو میں چونکہ نیا تھا اور مجھے پتا نہیں تھا کہ ابھی یہ کنٹینیو کر رہا ہے، اور میں نے وہ اس کو وہاں جیسے ہی اس نے یہ کہا تو میں نے کٹ کر کے اپنی اناؤنسمنٹ شروع کر دی، بولنا شروع کر دیا اور گانے چلائے. تھوڑی دیر میں ایک انجینئر آیا، کہنے لگا کہ یہ تم نے پروگرام کاٹ دیا. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے وہ تو ایوب خان کی تقریر چل رہی ہے وہاں. میں نے کہا اچھا. اب وہ میں آواز باختہ ہو گیا. تو کہنے لگا اچھا تو ہٹ جاؤ. تو وہ کہنے لگے، پھر وہ ایک دم سے ڈیوٹی آفیسر آ گئے اور دوسرے جو سینئر لوگ ہیں وہ اٹھ گئے. ایکچولی بس وہ اتفاق سے ایسا تھا، لیکن بہرحال انہوں نے سنبھال لیا اور وہ ہو گیا. ہماری بچت ہو گئی کہ وہ ریپیٹ تھی چونکہ، اس لیے کوئی زیادہ نوٹس نہیں ہوا اس کا. اسی لیے تو کہتے ہیں کہ غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کوئی گنجائش نہیں. بالکل صحیح بات ہے. اور اس وقت میرے پاس بھی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ میں نے جو ابھی تک وائس نوٹ سنوائے ہیں وہ پرانے جو آپ کے احباب رہ چکے ہیں، جو جاننے والے ان کے. لیکن اس وقت میں جس کا وائس نوٹ چلانے جا رہی ہوں، جن صاحب کا، یہ آپ کے ساتھ اس وقت بھی وابستہ ہیں، آپ ان سے ملتے رہتے ہوں گے. وائس آف امریکہ کے رضی احمد رضوی کا میرے پاس ایک وائس نوٹ ہے جو کہ میں چلانا چاہوں گی آپ کے لیے. اوہ اچھا. جی یہ بات ہے 1972 کی، جب میں کراچی سے، جہاں میں پاکستان ٹیلی ویژن میں نیوز سیکشن میں ملازمت کر رہا تھا، وہاں سے میرا تبادلہ راولپنڈی ہو گیا. راولپنڈی پہنچا، نیا ماحول، نیا شہر، تمام چیزیں نئی تھیں. وہاں بہت سے لوگوں سے ملاقاتیں ہوئیں، جن میں خاص طور پہ میری دلچسپی یہ تھی کہ ٹیلی ویژن میں نیوز سیکشن میں جہاں میرا تبادلہ ہوا تھا، وہاں کے لوگوں سے ملاقاتیں کی جائیں اور ان سے ایک ہم آہنگی کا رشتہ قائم کیا جائے. تو وہیں ایک دن شام کے وقت ایک دبلا پتلا نوجوان داخل ہوا اور تعارف ہوا. معلوم ہوا کہ یہ خالد حمید ہیں اور یہ پس منظر کمنٹری پڑھتے ہیں. اس زمانے میں ٹیلی ویژن میں جو رپورٹیں ہوتی تھیں، ان کی پس منظر جو آواز ہوتی تھی، کمنٹری ہوتی تھی، وہ کوئی اور پڑھتا تھا اور مین نیوز ریڈر کوئی اور ہوتا تھا یا کوئی خاتون ہوتی تھیں. تو اس طریقے سے میرا تعارف ہوا. میں نے آواز سنی جب خالد حمید کی آن ایئر، تو میں بڑا متاثر ہوا. بڑی بھلی آواز اور بہت ہی ٹھہراؤ کے ساتھ انہوں نے ادائیگی، بڑے اچھے انداز میں انہوں نے کمنٹری پڑھی. خیر ان دنوں اسلم اظہر صاحب مرحوم مینیجنگ ڈائریکٹر تھے، بڑے قدر شناس اور ہنر شناس تھے، اور بلا امتیاز جو ٹیلنٹ تھا لوگوں کا اس کی قدر کرتے تھے، تربیت کرتے تھے اور حوصلہ افزائی کرتے تھے. انہوں نے خالد حمید کو جب دیکھا، ان کی آواز سنی، تو ان کو بڑی شدت سے تلاش تھی کہ نئی آوازیں، نئے ٹیلنٹ متعارف کرائے جائیں اور ایک تبدیلی لائی جائے ٹیلی ویژن نشریات میں، خاص کر نیوز اور کرنٹ افیئرس میں. خیر اسی دوران ہوا یہ کہ میں ایک اسائنمنٹ پہ مری چلا گیا. وہ زمانہ تھا جب ذوالفقار علی بھٹو شملہ جانے والے تھے، اور اس سے پہلے وہ مختلف گروپس کی شکل میں لوگوں سے مل کے ان کی رائے جاننا چاہ رہے تھے شملہ کانفرنس کے بارے میں. بہرحال جب میں مری گیا تو ایک دن میں نے شام کے وقت خبرنامہ دیکھ رہا تھا. جب میں ہوٹل میں بیٹھا ہوا جہاں میں ٹھہرا تھا، تو وہاں دیکھا کہ خالد حمید جو ہے وہ خبریں پڑھ رہے ہیں، خبرنامہ پڑھ رہے ہیں. میں اچانک مجھے بڑی دلچسپی پیدا ہو گئی اور میں چونک بھی گیا اور پورا خبرنامہ سنا. بہت ہی عمدگی کے ساتھ خالد حمید نے پورا خبرنامہ پڑھا اور بڑے اعتماد، لہجے کی نشست و برخاست، اور کہاں پاز دینا ہے، کہاں اسٹریس دینا ہے، بڑی روانگی اور بڑے اچھے تلفظ کے ساتھ انہوں نے خبرنامہ پڑھا. مجھے حیرانی تو ہوئی کہ اس 2-3 دن میں جو ہے اس کی تفصیل بعد میں مجھے پتہ لگی
کہ اسلم اظہر صاحب نے ان کو دیکھا، پسند کیا اور دیکھا کہ اس میں ٹیلنٹ ہے، تو اسے فوراً ہی انہوں نے ان کا انتخاب کیا اور جو ہے کہا کہ ٹھیک ہے انہیں آن ایئر بھیجیں فوراً. تو یہ میرے لیے ایک سرپرائز تھا. میں جب واپس آیا تو میں نے مبارکباد دی، اور اس کے بعد پھر خالد حمید نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. انہوں نے اپنے لیے بہت اچھی جگہ بنا لی، اور گرچہ اس زمانے میں اور بھی دوسرے نیوز ریڈر تھے جو کہ عرصے سے اپنے پڑھ رہے تھے، مثلاً اظہر لودھی تھے، سلطان غازی تھے، لیکن خالد حمید نے بڑی متانت اور سنجیدگی کے ساتھ اور بڑی محنت کے ساتھ اپنی جو جگہ بنائی وہ نہ صرف آج تک بلکہ یہاں امریکہ میں بھی قائم و دائم ہے. خالد حمید کی خوبی یہ تھی کہ وہ خبروں کا جو مزاج ہوتا ہے، ایک متین، سنجیدہ اور اس انداز میں کہ جیسے جو خبروں کی ادائیگی کر رہے ہیں یہ واقعتاً رونما ہوا ہے، یعنی ایک انوالومنٹ کے ساتھ اور ایک اتھارٹی کے ساتھ ان خبروں کی ادائیگی کا فن انہیں آتا تھا، اور روانی جیسے ایک بہتا ہوا پانی، کہیں کوئی رکاوٹ نہیں، کچھ نہیں، اور بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ، صحیح تلفظ کے ساتھ، صحیح لہجے کے ساتھ اور بہت ہی متاثر کن انداز میں وہ ادائیگی کرتے تھے، جس کی وجہ سے وہ بڑے مقبول ہوتے گئے، حتیٰ کہ ایک سیلیبریٹی کی حیثیت انہیں حاصل ہو گئی. اور نہ صرف نیوز بلکہ کرنٹ افیئرس کے شعبے میں بھی. مثلاً اس زمانے میں بھٹو صاحب کی تقریریں انگریزی میں ہوا کرتی تھیں اور طویل ہوا کرتی تھیں، 1 گھنٹے یا بعض مرتبہ اس سے بھی زیادہ کی تقریریں ہوتی تھیں، اور ان کی تقریر کے بعد اس کا اردو ترجمہ پیش کیا جانا ہوتا تھا ٹیلی ویژن پہ. اس کے لیے بھی خالد حمید کا انتخاب کیا گیا، ان کی آواز کا انتخاب کیا گیا، اور خالد حمید جو ہے بہت عرصے تک جب بھی بھٹو صاحب انگریزی میں تقریر کرتے، اس کا ترجمہ جو ہے جب نشر ہوتا تو وہ خالد حمید کی آواز میں ہوتا. اس کے علاوہ 23 مارچ کی پریڈ یا اور کوئی اسی انداز کا کوئی بھی قومی فنکشن ہوتا تھا تو خالد حمید جو ہے وہاں انہیں بلایا جاتا تھا، اور وہ اناؤنسمنٹ ہو یا اس کی بیک گراؤنڈ کمنٹری ہو، بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ وہ انجام دیا کرتے تھے. اور اسی وجہ سے جب ضیاء الحق آئے، جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں، انہیں جنرل ضیاء الحق نے گھر پہ بلایا اور کئی مرتبہ ان کی پذیرائی کی، تو یہ ان کی مقبولیت کی دلیل تھی کہ ہائیسٹ لیول پہ بھی انہیں ریکگنائز کیا گیا. تو خالد حمید اس کے بعد ہوا یہ کہ وہ پی آئی اے میں چلے گئے. پی آئی اے سے مطلب پی آئی اے ہی میں تھے وہ، تو ان کا تبادلہ جرمنی ہو گیا، اور جرمنی میں ان کی پوسٹنگ ہو گئی. تو کچھ دیر کے لیے بلکہ کئی سالوں کے لیے میرا رابطہ ان سے جو ہے وہ براہ راست نہیں رہا. پھر اتفاق شومی قسمت کہ یہاں واشنگٹن میں جب میں آیا 1985 میں، تو اس کے بعد کوئی 15 سال بعد خالد حمید بھی واشنگٹن آ گئے، پی آئی اے کی طرف سے یہاں جنرل مینیجر ہو گئے. پھر کچھ عرصے بعد وائس آف امریکہ میں ہم نے ان کو متعارف کرایا، کچھ لوگوں سے ملوایا، اور وائس آف امریکہ میں انہیں دعوت دی گئی کہ آپ آئیے اور ہمارے ساتھ کام کیجیے. نام تو ان کا پہلے ہی سے سب جانتے تھے. انہوں نے کافی پذیرائی کی اور
خالد حمید نے وائس آف امریکہ جوائن کیا اور اب بھی ہمارے ساتھ ہیں. یہاں بھی وہ خبریں پڑھتے ہیں اور اسی انداز میں، اسی خوبصورتی، اسی متانت اور اسی لہجے میں جس کے لیے وہ مشہور ہیں. اور ان کا ایک بلیٹن جو فیس بک پہ ہوتا ہے لائیو 10 منٹ کا، وائس آف امریکہ کی برانڈنگ میں بہت مقبول ہے. ہزاروں لوگ اسے دیکھتے ہیں اور پسند کرتے ہیں اور اس کے لیے خطوط بھی آتے ہیں، لوگوں کے تہنیتی پیغامات بھی آتے ہیں. تو یہ ہے ان کی مقبولیت کہ اب بھی ہزاروں لوگ جو ہے وہ مختلف مقامات پہ، چاہے وہ پاکستان میں ہوں یا خلیج کے ملکوں میں ہوں یا خود امریکہ میں مقیم ہوں، وہ سنتے ہیں اور ان کی تعریف کرتے ہیں. خالد حمید ذاتی طور پہ نہایت خلیق، وفادار اور بہت ہی سنجیدہ مزاج آدمی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ بزلہ سنج بھی ہیں اور بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں اور دوستوں کے دوست ہیں. مجھے یاد ہے کہ راولپنڈی میں ہمارے ایک مشترکہ دوست تھے ٹیلی ویژن میں، تو وہ کہا کرتے تھے کہ بھئی راولپنڈی میں 2 ہی چیزیں ہیں جو کہ متاثر کرتی ہیں. میں نے کہا کیا؟ کہنے لگے ایک تو راولپنڈی کا موسم اور ایک خالد حمید. تو یہ جو ہے کافی ایک علامتی نوعیت کی بات تھی اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ خالد حمید نہ صرف پیشے کے اعتبار سے، پیشہ ورانہ صلاحیت کے اعتبار سے، براڈ کاسٹنگ کی خوبیوں کے اعتبار سے، بلکہ ایک انسان کی حیثیت سے بھی، ایک اچھے انسان، ایک اچھے دوست کی حیثیت سے بھی جانے پہچانے جاتے تھے. اور ان کی شخصیت پہلے بھی ویسے ہی متاثر کن تھی اور آج بھی اسی طریقے سے دل فریب اور پرکشش ہے. جی، تو یہ رضی صاحب تھے جو نے آپ کے لیے کہا. بالکل جی ہاں، بہت اچھی خوبصورت یادیں شیئر کر رہے تھے. جی اور یہ بالکل صحیح فرما رہے تھے کہ اسی طرح ہوا. اسلم صاحب نے مجھے پسند کیا اور وہاں سے میں 5 منٹ کی خبروں سے مجھے ایک دم سے خبر نامے پہ لایا گیا. اور پھر اس کے بعد بھٹو صاحب کی تقریر کا بھی آپ کا ذکر ہوا ہے، تو اس میں بھی پھر میرا انتخاب کیا گیا. تو یہی رضی صاحب تھے، یہ مجھے ڈھونڈتے ہوئے وہاں پہنچے گھر میرے اور مجھے رات کو اٹھا کے لائے تھے، یہ اور شکور طاہر صاحب اور یہ لوگ. تو پرانے ساتھی ہیں رضی صاحب، بہت ہی محترم شخصیت ماشاءاللہ، ہمارے ساتھ یہاں پر بھی ہیں. تو یہ جیسا کہ محمود کہہ رہے تھے نا کہ ہمارا ایک دور اتنے اچھے ساتھیوں کا تھا، اتنے اچھے لوگ تھے. میں یاد کرتا ہوں پاکستان ٹیلی ویژن کے اور ریڈیو پاکستان کے لوگوں کو کہ وہ ہر وقت ایک دوسرے کا ساتھ دیتے تھے، ان کو آگے بڑھاتے تھے. ہم تو نوجوان تھے تو یہ لوگ سب ہمیں آگے بڑھاتے تھے اور ہماری قدر شناسی کرتے تھے، ہماری حوصلہ افزائی کرتے تھے اور ہماری تربیت کرتے تھے. جی ہاں، بالکل ٹیم ورک ہوا کرتا تھا اس زمانے میں. ٹیم ورک ہوتا تھا، بالکل. بہت ہی خوبصورت یادیں ہیں اور بہت اچھے لوگ تھے. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اتنے اچھے لوگوں کے ساتھ کام کرتے رہے. اور آج جو کچھ میں ہوں، جو لوگ یاد کر رہے ہیں اور محبت سے، پیار سے، تو یہ ان لوگوں کی وجہ سے ہے. کیونکہ یہ میں کوئی اکیلی میری شخصیت نہیں تھی، ایک پوری ٹیم تھی اور پوری ٹیم نے ہمیں اٹھایا. جیسے کہ اسلم اظہر صاحب تھے، زبیر علی تھے، شکور طاہر، رضی احمد رضوی، اور اس طرح اور بہت سے ہمارے عارف صاحب تھے اور جتنے ٹیلی ویژن کے اور ریڈیو کے لوگ تھے، وہ پورا ہمیں مطلب ایک کہنا چاہیے سجا کے بنا کے ہمیں اسکرین پہ پیش کرتے تھے اور لوگ ہمیں دیکھتے تھے. تو وہ اس کے پیچھے ایک پوری ٹیم ہوتی تھی، ایک پورا سسٹم ہوتا تھا. اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ مجھے اس سسٹم میں کام کرنا زیادہ بہتر لگتا ہے اور انداز بہتر لگتا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم ایک اچھے دور میں ٹیلی ویژن میں، ریڈیو میں آئے اور بہت اچھی یادوں کے ساتھ آگے بڑھتے گئے.
صحیح بات ہے سر میرے پاس بے شمار آپ کے لیے سوالات بھی آئے ہوئے ہیں, بہت سارے میسیجز آئے ہوئے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے کیونکہ بڑے سب لوگوں نے دل لگا کے یہ سوال آپ کے لیے بھیجے تھے, لیکن وقت کی کمی میرا ہے. خیال ہے ہاں ایک پروگرام اور کریں آپ کسی دن, بالکل تو وہ سر. صرف سر بس سوالوں کا ہی ایک ہوگا. میں شامل کرنا چاہ رہی ہوں, ایک چیز جو مجھے اچھی لگی ہے, تھوڑی سی ڈفرینٹ بات ہے. عصمت آفریدی نے آپ سے کہا ہے کہ اگر آپ چند لائنس اپنے پرانے انداز میں جیسے پی ٹی وی پہ خبریں پڑھا کرتے تھے ویسے ہمیں سنا دیں, تو بس پھر مطلب یہ باقی لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں, ہم ان کا پوچھ لیتے ہیں. وہ خبریں تو اب بات یہ ہے کہ خبریں تو ابھی اس کا ماحول ہوتا ہے خبریں پڑھنے کا. ماحول ہوتا ہے. جی ہاں بالکل. میں کوئی چند اشعار جی جی پڑھ بالکل. دیتا ہوں جی آپ جی کے لیے. جی جی اور یہ ایک کلام اقبال ہے اور میرے سامنے, تو آپ نے شاید وہ نظم پڑھی ہوگی, علامہ اقبال نے لکھی تھی کہ فرشتے آدم کو جنت سے رخصت کرتے ہیں, اور پھر اس کے جواب میں لکھی تھی روح ارضی آدم کا استقبال کرتی ہے. یعنی جب وہ زمین پر آتے ہیں تو پھر روح ارضی ان کا جو استقبال کر رہی ہے. تو وہ جو اشعار ہیں بڑے معروف ہیں, سب نے سنے ہوں گے, تو مجھے بھی بہت پسند ہے. اگر آپ اجازت دیں بالکل تو میں بالکل وہ سر, سنا. مطلب ہماری خوش قسمتی ہوگی آپ ہمیں سنائیں, آپ کی آواز میں ہم سن سکیں. یہ ہے روح ارضی آدم کا استقبال کرتی ہے. کھول آنکھ زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ, مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ, اس جلوے بے پردہ کو پردوں میں چھپا دیکھ, ایام جدائی کی ستم دیکھ, جفا دیکھ, بےتاب نہ ہو مار گئے بیم و رجا دیکھ, ہے تیرے تصرف میں یہ بادل, یہ گھٹائیں, یہ گنبد افلاک, یہ خاموش فضائیں, یہ کوہ, یہ صحرا, یہ سمندر, یہ ہوائیں, تیں پیش نظر کل تو فرشتوں کی ادائیں, آئینہ ایام میں آج اپنی ادا دیکھ. سمجھے گا زمانہ تیری آنکھوں کے اشارے, دیکھیں گے تجھے دور سے گردوں کے ستارے, ناپید تیرے بحر تخیل کے کنارے, پہنچیں گے فلک تک تیری آہوں کے شرارے, تعمیر خودی کر اثر آہ رسا دیکھ. خورشید جہاں تاب کی ضو تیرے شرر میں, آباد ہے ایک تازہ جہاں تیرے ہنر میں, جس سے نہیں بخشے ہوئے فردوس نظر میں, جنت تیری پنہا ہے تیرے خون جگر میں, اے پے کرے گل کوشش پیہم کی جزا دیکھ. نالندہ تیرے اونٹ کا ہر تار ازل سے, تو جن سے محبت کا خریدار ازل سے, تو پیر صنم خانہ اسرار ازل سے, محنت کا شخوں ریز و کم آزار ازل سے, ہے راکب تقدیر جہاں تیری رضا ایک. تو یہ جناب بہت خوب زبردست, بہت شکریہ. بہت اچھا سر, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں وقت دیا, اور یقیناً جیسے آپ نے کہا کہ ایک اور ہونا چاہیے اس کے اوپر سیشن, تو ہمیں بالکل کرنا پڑے گا مجھے لگتا ہے, کیونکہ لوگوں کی بڑی محبت ہے آپ کے لیے. تو انشاءاللہ آپ ہمیں پھر کبھی ضرور ٹائم دیجیے گا. جی جی بالکل, جب آپ کہیں گے میں انشاءاللہ حاضر ہو جاؤں گا. مجھے بھی بڑا اچھا لگتا ہے خاص طور پہ ریڈیو پہ بولنا, اپنے ساتھیوں کو اور اپنے جو سامعین ہیں ان کو سننا اور دیکھنا اور پسند کرنا. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بڑی اچھی آوازیں سنا. جی بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور انشاءاللہ دوبارہ بھی کوشش کریں گے کہ آپ سے ملاقات ہو ہوا کے دوش پہ. بالکل, اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. جی سر, بہت ساری دعائیں آپ کے لیے, بہت ساری دعائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ترقی دے. اسی طرح سے ہم آپ کو دیکھتے رہیں, جیسے بھی ہمارے ایک لسنر نے کہا تھا, بالکل ویسے ہی ہم لوگ فیس بک پہ آپ کو دیکھتے رہتے ہیں اکثر, جو آپ اپنی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں, تو ایسے ہی ہم دیکھنا چاہیں گے آپ کو, اور اللہ اور ترقی دے آپ کو, بہت لمبی عمر صحت کے ساتھ. آپ کو, آپ کا اور آپ کے سامعین کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. اللہ آپ سب کو خوش رکھے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی محمود صاحب, ہمارے ساتھ خالد حمید صاحب موجود, اور اس وقت میرے پاس اتنے بے شمار میسیجز ہیں جو کہ رہ گئے, اتنے سارے وائس نوٹس ہیں جس میں مجھے افسوس بھی ہو رہا ہے, لیکن وہی کہ ان کے پاس بھی اس وقت کی کمی تھی, ان کو لائیو جانا ہوتا ہے, اس وقت ان کی اپنی مصروفیات ہیں, تو اس وجہ سے ہم نے ان کا ٹائم نہیں لیا. لیکن جتنے میرے لسنرز ہیں جو ابھی تھوڑا سا جن کا دل تھوڑا
وہ ہوا ہوگا نا, مطلب تھوڑا سا غمگین سے ہوئے ہوں گے, تو بس وقت کی کمی تھی, ورنہ میں ضرور آپ کے بھی پلے بھی کرتی جن لوگوں کے رہ گئے, اور آپ لوگوں کے جو سوالات تھے وہ بھی میں ضرور ان سے پوچھتی, لیکن وقت کی کمی تھی. جی محمود صاحب کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ جی بہت اچھا لگا, اور میں تو پرانے خیالوں میں چلا گیا اور میری بہت ساری یادیں ہیں وابستہ ٹیلی ویژن پاکستان سے, ریڈیو سے بھی. جی جی تو اگر ممکن ہو سکے تو ہم ایک دفعہ پھر زحمت دے سکتے ہیں بالکل خالد بالکل. صاحب کو, اور جی کچھ مزید ان سے باتیں ہو جی سکتی ہیں. بالکل. رضی صاحب کا میرے پاس جو تھا وہ کافی انہوں نے طویل بھیجا تھا. اس کے علاوہ جیسے مہاپارا صفدر کی بات ہو رہی تھی, جی جی تو مہاپارا صفدر کا میرا ارادہ تھا کہ میں ان کو لائف لوں, لیکن ہمارے پاس وقت کی کمی تھی. تو وہ بھی ان کی بڑی ساتھی رہ چکی ہیں, بہت جی ہاں اچھی بالکل, بڑا ساتھ رہا ہے. بالکل نیوز کاسٹر ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم لوگ آگے بالکل خالد حمید صاحب کو بھی, اور پھر جیسے آپ نام بتاتے رہتے ہیں سارے, کیونکہ آپ کے ساتھی رہ چکے ہیں, میں آپ سے جی جی. پوچھتی رہتی ہوں, تو انشاءاللہ لے کر آئیں گے. اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ میرے کہنے پہ آتے ہیں You are most اور welcome, Bhavesh. میرے پروگرام کو زینت دیتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. بہت تو شکریہ. چلیے پھر انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے بعد میں. بالکل انشاءاللہ کسی نئی شخصیت کے ساتھ, اور انشاءاللہ پھر دوبارہ ہمارے ساتھ محمود صاحب بھی موجود رہیں گے, اور آپ لوگ تو ہوتے ہی ہیں ہر تھرسڈے کو ہمارے ساتھ, تو انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا.